देखिए भाई सबक बाबुल वसीयति बिसुलुस फी वसीयति ही बिसुलुसी माली ही ली जैदिन व मिसली ही ली आखरा वलम यू जीजु यू नस्सफु सुलुसुम बैन हुमा व बिसुलुसिन लहू व सुदुसिन ली आखरा यू सल्लसु व बिसुलुसी ही ली बकरिं व कुल्ली ही ली आखरा यू नस्सफु व काला यू रब्बाउ قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة الوصية بأكثر من الثلث إذا لم يجز الورثة قد وقع باطلا فكأنه أوصى بالثلث لكل واحد فينصف الثلث بينهما باب الوصية بالثلث یہ باب ہے ثلث کی وصیت کرنے کے بارے میں. بھئی آپ کو کئی مرتبہ میں بتلا چکا کہ زیادہ سے زیادہ ثلث کے اندر وصیت کی جا سکتی ہے, اور اس میں بھی آپ نے گزشتہ سبق میں پڑھا تھا کہ اگر ورثہ جو ہیں وہ مالدار ہیں یا حصہ ملنے سے مالدار ہو جائیں گے تو بھی مستحب یہ ہے کہ ثلث سے کم وصیت کرے بھئی, اور اگر وہ ورثہ غریب ہیں اور حصہ ملنے سے بھی وہ مالدار نہیں ہوتے تو اس صورت میں تو وصیت کو ترک کر دینا مستحب ہے بھائی, ترک کر دینا. تو اب اسی ثلث کی وصیت ہے, اس سے متعلقہ مسائل اور مزید تفصیلات بیان کریں گے بھائی. اچھا, اس کو سمجھنے سے پہلے کچھ چیزیں سمجھ لیں بھائی, کچھ چیزیں لکھ لیں جو آگے مسلسل وہ ذکر کریں گے. ثلث اور سدس وغیرہ وہ ذرا آپ لکھ لیں اپنے سامنے کاغذ پر اور اس کو اچھی طرح سمجھ لیں بھائی. اچھا, کاغذ پر اپنے سامنے لکھیے بھائی نصف. نصف حروف کے ساتھ نون صاد فا, نصف یہ برابر ہے, برابر کی علامت ڈالیں بھائی, دو نشان ایک دوسرے کے اوپر نیچے سیدھی لکیریں, برابر ہے ایک بٹا دو, ایک لکھیں اور نیچے چھوٹی سی لکیر لگائیں اور پھر اس لکیر کے نیچے دو لکھیں بھائی. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی, ایک بٹا دو ایک لکھیں, ایک کے نیچے چھوٹی سی لکیر لگائیں, ایک کے نیچے چھوٹی سی لکیر لگائیں اور اس لکیر کے نیچے دو لکھیں بھائی. تو ایک اوپر آ گیا اور دو نیچے آ گیا, اس کو کیسے پڑھتے ہیں, ایک بٹا دو, یہ ایک بٹا دو, اس سے نیچے لکھیں ثلث بھائی, سا لام اور سا ثلث, یہ برابر ہے ایک بٹا تین, ایک بٹا تین, ایک اوپر لکھیں اور تین نیچے لکھیں بھائی, ایک بٹا تین, اس سے نیچے لکھیں ربو, را با اور عین بھائی, را با اور عین, ربعن ربعن, اور آگے لکھیں برابر ہے ایک بٹا چار, ایک بٹا چار, ایک اوپر لکھیں اور چار نیچے لکھیں بھائی, درمیان میں چھوٹی سی ایک لکیر ڈال دیں, ایک بٹا چار. اچھا, اس سے آگے نیچے لکھیں ثلاثۃ ارباع, ثلاثۃ ارباع, ثلاثۃ لکھیں ثلاثۃن بھائی, تین بھائی, تین عربی کا جو ہے ثلاثۃ, ثلاثۃ ارباع, الف را با الف عین, اربع, ثلاثۃ اربع, اور اس کے آگے لکھیں برابر ہے, برابر ہے تین بٹا چار, تین بٹا چار, تین اوپر لکھیں اور پھر تین کے نیچے چھوٹی سی لکیر, پھر اس کے نیچے چار بھائی, تین بٹا چار, اس کے نیچے لکھیے بھائی سدس, سدس سین دال سین, سدس برابر ہے ایک بٹا چھ. اب ان کو سمجھ لیں بھائی, دیکھیے نصف کا کیا مطلب ہوتا ہے, آدھا, آدھا, آدھے کو کیسے لکھتے ہیں عدد کے اندر, ایک بٹا دو, یہ جو ایک بٹا دو آپ نے لکھا اس کو آدھا پڑھتے ہیں, یہ آدھا ہے بھائی, آدھا,
एक बटा दो का क्या माना है? देखो एक बटा दो का मतलब यह है, जरा आदत पे नजर रखना, एक बटा दो जी नीचे दो का आदत है, माना यह है एक चीज के आप दो हिस्से कर दें और उसमें से एक हिस्सा ले लें, ऊपर क्या है एक, यानी नीचे वाले दो है, इसका मतलब है एक चीज के दो हिस्से कर दो, और दो में से कितने ले लो, ऊपर क्या लिखा है एक, तो दो हिस्से कर दो और उसमें से एक ले लो, तो ये आधा होता है। मसलन मैंने आपको 100 रुपया दिया, आपने 100 रुपए के दो हिस्से किए, हर हिस्से में कितना आया 50, तो एक 50 यानी एक हिस्सा ले लिया, तो देखो ये 100 का आधा है। हिसाब समझ में आ रहा है, ये 100 का आधा है, तो ये एक बटा दो का मतलब होता है निसफ। उसके बाद नीचे क्या लिखा, सुलुस यानी एक बटा तीन, जिसको तिहाई कहते हैं उर्दू में, तिहाई। एक बटा तीन का क्या माना, नीचे वाले आदत का क्या माना होता है कि इतने तीन हिस्से कर दो, एक चीज के तीन हिस्से कर दो और उसमें से ऊपर क्या है एक, और उतने हिस्से ले लो। मसलन 300 है, 300 के तीन हिस्से करो, तीन आदमियों में तकसीम करो, हर एक को कितना मिलेगा 100-100, तो ये है तिहाई भाई, तीसरा हिस्सा। देखा 300 के कितने हिस्से किए, तीन, तीन में से एक हिस्सा लिया तो वो 100 रुपया है। ये जो 100 रुपया है ये 300 का, ये 300 का सुलुस है यानी एक बटा तीन है। बात समझ में आ रही है, इसको तिहाई कहते हैं। उसके नीचे आपने लिखा रुबो, रुबो का माना होता है एक बटा चार, रुबो जो है इस तरह लिखते हैं एक बटा चार, यानी किसी चीज के चार हिस्से करो उसमें से एक हिस्सा ले लो, यानी ये एक पाव है, आप जिसको पाव कहते हैं, ये पाव क्या होता है, एक किलो का रुबो हिस्सा होता है, चौथा हिस्सा होता है, तो नीचे चार है ऊपर एक है, क्या माना, एक चीज के चार हिस्से करो, उन चार में से एक हिस्सा जो ऊपर लिखा हुआ है वो ले लो, ये है रुबो है भाई, ये उस चीज का रुबो कहलाएगा, रुबो कहलाएगा। जब एक चीज में से एक बटा चार हिस्सा ले लेंगे आप, तो बाकी क्या बचेगा, बाकी तीन हिस्से, तो नीचे देखो है तीन बटा चार, तीन रुबो बच गए। तीन बटा चार का क्या माना, एक चीज नीचे चार है ना, तो एक चीज के चार हिस्से करो और ऊपर क्या है तीन, उन चार में से तीन ले लो, ये है सलासतु अरबा, तीन रुबो हैं ये, एक हिस्सा कितना था रुबो, तो बाकी तीन क्या है, तीन रुबो। बात समझ में आ गई, तो ये है तीन बटा चार यानी तीन पाव कह लें, एक किलो के चार हिस्से करें और उसमें से तीन पाव ले लें, तो ये है तीन बटा चार। तरीका समझ में आ रहा है, क्या माना, ये नीचे वाले आदत के जरिए चीज को तकसीम करते हैं और ऊपर जितने हिस्से होते हैं उतने उसमें से फिर ले लेते हैं, तो तीन बटा चार का क्या माना, एक चीज के चार हिस्से करो और उसमें से कितने ले लो, तीन ले लो, क्योंकि ऊपर तीन है। तरीका समझ में आ गया, अच्छा तो यह है सर, तो लिहाजा मैंने 4 रुपए दिए कि ये इसमें से आप एक रुबो ले लें, तो आप कितना लेंगे, एक रुपया, ये क्या है एक बटा चार। अगर आपको कोई कहे कि लिखें आपने कितना लिया, तो आप क्या लिखेंगे, एक बटा चार, मैंने चौथा हिस्सा ले लिया। और कोई आपसे कहे बाकी कितने बच गए, तो आप क्या लिखेंगे, तीन बटा चार, यानी तीन बटा चार हिस्से बाकी बच गए। यहां तक बात समझ में आ गई। अब उससे नीचे है सुदुस, सुदुस का क्या माना, छठा हिस्सा, यानी एक चीज के छह हिस्से करो और उसमें से एक ले लो, नीचे छह है ना, तो क्या माना, एक चीज के कितने हिस्से कर दो, छह, और ऊपर क्या है एक, यानी उन छह में से एक ले लो। मालूम हुआ छह रुपए हैं, छह अफराद में तकसीम करें तो ये हर एक को जो हिस्सा मिला ये क्या है, ये सुदुस है, छठा हिस्सा है उसका, और इसको लिखते कैसे हैं, एक बटा छ। अच्छा आपको मैंने 6 रुपए दिए और मैंने कहा इसमें से सुदुस आप ले लें, आप कितने लेंगे, एक, और उसको लिखेंगे कैसे, कितने लिया मैंने, एक बटा छ आपने ले लिया, और बाकी कितने बचे, पांच बटा छ, क्या माना, पांच सुदुस बच गए, आपने एक सुदुस लिया, छह हिस्से किए ना, हर हिस्सा क्या है, छह में से हर एक रुपया क्या है, वो सुदुस है, तो कुल कितने सुदुस बच गए,
पांच सौ दोस्तों, 500 दोस्त को इस तरह लिखते हैं, 5/6। तरीका समझ में आ गया अच्छी तरह। अब एक बात याद रखा, एक और देख लें भाई, 6 का आदद है, 6 के जरा 3 हिस्से करें, कितना आएगा एक हिस्से में? दो। ये 6 का क्या कहलाएगा? ये दो तिहाई, तिहाई। और आदद में क्या कहेंगे भाई? तिहाई है, तिहाई है, तीसरा हिस्सा है, सुलुस। मैंने अभी लिखवाया, कागज पे नजर रखो, सुलुस का क्या माना? एक बटा तीन हिस्सा है छह। मैंने छह के छह हिस्से नहीं किए, छह हिस्से करता फिर आप एक बटा छह कहते। मैंने क्या कहा, छह के कितने हिस्से करो? तीन हिस्से करो, क्या माना? और तीन में से एक ले लो, तो तीन हिस्से किए तो इन तो हर हिस्से में कितना आया? 6 रुपए। तीन आदमियों में तकसीम करें, हर आदमी को कितना मिलेगा? दो रुपए। तो ये जो एक आदमी को 2 रुपए मिल रहे हैं, ये 6 का सुलुस है, तीसरा हिस्सा है, यानी 1/3 है 6 का, क्योंकि 6 के मैंने 6 हिस्से नहीं किए, मैंने 6 के 3 हिस्से किए हैं, तो ये 6 का सुलुस है। बात समझ में? इधर देखो, ये 2 क्या है? 6 का सुलुस है। अच्छा, अब 6 के जरा 6 हिस्से करो, 6 आदमियों में 6 रुपए तकसीम करो, हर आदमी को कितना मिलेगा? 1 रुपया। तो ये 1 क्या है 6 का? ये सुदुस है। इसको कैसे लिखेंगे? 1/6। ये इसको कैसे लिखेंगे? 1/6 लिखेंगे। एक आदमी को 1/6 मिल रहा है 6 में से, तवज्जो है, दूसरे को भी मिला 1/6। ये दो सुदुस हो गए, इनको जरा जमा करो, 1 रुपया और 1 रुपया कितने हो गए? 2। और ये 2 रुपए 6 का क्या है? तिहाई। 6 में से कितने 2 निकलते हैं? 3। तो ये 2 क्या है 6 का? सुलुस है। तवज्जो है, एक था तो ये 6 का क्या था? 6 को एक था, एक एक जी। 6 रुपए में से 1 रुपया, ये 6 का क्या है? सुदुस। और 6 में से 2 रुपए, ये 6 क्या क्या है? सुलुस। और 6 में से 3 रुपए ले लो, ये 6 का कितना है? निसफ है। तो 6 का निसफ कितना? 6 का निसफ कितना? 3। आदत छोड़ें, मुझे आदत मिकदार बताएं बस। 6 का निसफ कितना? 3। 6 का सुलुस कितना? 2। और 6 का सुदुस कितना? 1। फिर दोहराओ, 6 का सुदुस कितना? 1। 6 का सुलुस कितना? 3। इन्ना लिल्लाह, सुलुस कह रहा हूं, निसफ नहीं कह रहा। 6 का सुदुस कितना? एक। क्यों सोचते हो? सुदुस नहीं समझ में आ रहा, छठा हिस्सा नहीं समझ में आ रहा, फिर परेशान क्यों हो? फिर इधर देखो, 6 का सुदुस कितना? एक। 6 का सुलुस कितना? 2। सुलुस का मतलब तीसरा हिस्सा। हां, 3 हिस्से करो 6 के। फिर बोलो, 6 का सुदुस कितना? एक। 6 का सुलुस कितना? 2। और 6 का निसफ कितना? 3। यानी 6 का आधा करो तो वो 3 है, 6 के 3 हिस्से करो तो वो 2 बनता है, और 6 के 6 हिस्से करो तो 1 बनता है। बात समझ में आ गई? मालूम हुआ 6 का सुदुस कितना? 1। 6 का सुलुस कितना? 2। और 6 का निसफ कितना? 3। 3। तवज्जो है? अच्छा, अब देखो, मैं समझाना ये चाहता था, 6 का सुदुस कितना? इधर देखो, 1। 1 सुदुस ले लिया मैंने। अब इस 1 सुदुस के साथ मैंने एक और सुदुस जोड़ दिया। सुदुस कितना था? 1। तो इसके साथ एक और सुदुस मैंने जोड़ दिया, कितने बन गए? 2। और 2 6 का क्या है? तिहाई। तिहाई यानी सुलुस है। देखा, माल बताना ये चाहता हूं, सुदुस और सुदुस को जमा करें तो सुलुस बनता है। सुदुस और सुदुस को जमा करें तो सुलुस बनता है। एक और एक को जमा किया तो 2 बन गया, और 2 तो 6 का सुलुस है। तो सुदुस के साथ सुदुस जमा करें तो क्या बनता है? सुलुस। सुलुस। अच्छा, 6 का जरा सुलुस लें, सुलुस कितना है? 2। और 6 का सुदुस कितना है? 1। ये 2 और 1 को जमा करो, कितना बन गया? 3। ये 6 का निसफ है। सुलुस के साथ सुदुस जमा करें तो क्या बनता है? निसफ। बात समझ में आ गई अच्छी तरह?
कि सुदुस और सुदुस को जमा करें तो यह क्या बनता है सुलुस, और सुदुस और सुलुस को जमा करें तो यह बनता है सुदुस और सुलुस को जमा करें तो यह निसफ बनता है। बात समझ में आ गई कि ऊपर से गुजर गई भाई। मैंने कहा छह का सुलुस क्या, दो, छह का आप एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा छह, वो मैंने वैसे समझाया, उसको दिमाग से निकाल दें। छह का सुदुस क्या एक, एक को बस जहन में रखो। छह का सुलुस क्या दो, अब इस दो को जहन में रखो। छह का निसफ क्या तीन, तीन, बात समझ में आ गई। फिर दोहराओ, छह का सुदुस क्या एक, छह का सुलुस क्या दो, छह का निसफ क्या तीन। अब इनको देखते हैं, छह का सुदुस क्या एक, एक के साथ एक और सुदुस मिला, दो दो सुदुस हो गए, कितना बन गया दो, और ये दो तो छह का क्या था सुलुस था। अच्छा, अब सुदुस कितना था एक, और सुलुस कितना था दो, दो और एक को जमा करो कितना हो गया तीन, तीन हो गया, यानी निसफ हो गया। तो सुलुस और सुदुस को जमा करें तो क्या बनता है निसफ, और सुदुस और सुदुस को जमा करें तो सुलुस बनता है। बात अच्छी तरह समझ में आ गई। अब देखिए भाई, फी वसीयति ही बिसुलुसी माली ही ली जैदिन व मिसली ही ली आखरा व लम यूजीजु यूनसफ सुलुसुम बैनहुमा। सूरत मसला ये, एक शख्स ने जैद के लिए भी सुलुस माल की वसीयत की और एक और आदमी के लिए भी सुलुस माल की वसीयत की। जैद के बारे में भी उसने कहा मेरे मरने के बाद मेरे माल का तीसरा हिस्सा इसको दे देना, और बकर के लिए भी तीसरे हिस्से की वसीयत की कि मेरे मरने के बाद इसको भी सुलुस माल दे देना। तो दोनों के लिए सुलुस की वसीयत की है, कितने की सुलुस। और वसीयत तो नाफिज ही सुलुस में होती है, सुलुस से ज्यादा में तो वसीयत नाफिज ही नहीं होती, इल्ला ये कि वरासा इजाजत दे दें। और ज़ैद के लिए भी सुलुस है, दूसरे के लिए भी सुलुस है, ये तो दो सुलुस बन गए, और दो सुलुस तो हम दे नहीं सकते क्योंकि वारिसों के लिए सिर्फ एक सुलुस रह जाएगा, तो लिहाजा वारिसों ने इजाजत नहीं दी, तो वसीयत सिर्फ सुलुस में नाफिज करेंगे। अब सुलुस के अंदर दोनों के लिए वसीयत है, जब एक के लिए भी सुलुस की वसीयत, दूसरे के लिए भी सुलुस की वसीयत, मालूम हुआ वसीयत करने वाला दोनों को बराबर माल देना चाहता है, दोनों को, लिहाजा वही एक सुलुस दोनों में बराबर आधा आधा तकसीम कर देंगे। लिहाजा एक को भी कितना दे देंगे सुलुस का आधा, और दूसरे को भी दे देंगे सुलुस का आधा दे देंगे। ये माना है फी वसीयति ही बिसुलुसी माली ही ली जैदिन व मिसली ही ली आखरा, और जैद के लिए सुलुस माल की वसीयत करने में, व मिसली ही ली आखरा, और इसी के मिसल दूसरे के लिए भी, यानी उसके लिए भी सुलुस माल की वसीयत करने में, व लम यू जीजू, इस हाल में कि वारिसों ने इजाजत नहीं दी ज्यादा की। बात समझ में आ रही है, तो यूनसफु तनसीफ की जाएगी सुलुसुन सुलुस की बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान एक ही सुलुस ले लेंगे और उसको उन दोनों के दरमियान आधा आधा कर देंगे, आधा आधा उनको दे देंगे। वह बिसुलुसिन लहू वसुदुसिन ली आखारा युसल्लसु। दूसरी सूरत इधर देखिए, एक शख्स ने जैद के लिए सुलुस माल की वसीयत की और दूसरे के लिए सुदुस माल की वसीयत की, सुलुस की और दूसरे के लिए सुदुस, सुलुस और सुदुस को जरा जमा करें कितना बनता है निसफ बनता है, अभी मैंने आपको बताया। तो गोया दोनों के लिए वो निसफ माल की वसीयत कर रहा है, लेकिन वरासा ने इजाजत नहीं दी, तो वसीयत सुलुस में ही नाफिस होगी। एक ही सुलुस निकालेंगे और उस सुलुस को इन दोनों में तकसीम करेंगे, लेकिन किस तरह तकसीम करना है, देखो एक के लिए वसीयत कितने की है सुलुस, और दूसरे के लिए सुदुस, और सुलुस जो होता है वो सुदुस से दुगना होता है, दो सुदुस मिलाएं तो क्या बनता है एक सुलुस बनता है, जहन में है हाँ, तो दो सुलुस मिलाएं तो फिर एक सुलुस बनता है। मालूम हुआ वसीयत करने वाला एक शख्स को दूसरे के मुकाबले में दुगना माल देना चाहता है, क्योंकि एक के लिए कह रहा है इसको सुलुस देना, दूसरे को कह रहा है सुदुस देना, और सुदुस तो सुलुस का निसफ होता है। मालूम हुआ वो चाहता है दोनों को माल मिले, लेकिन किस तरह,
کہ پہلے کو دوسرے کے مقابلے میں دوگنا ملے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو سدس اور سلس کو جمع کریں وہ تو بنتا ہے نصف، لیکن وارث نصف مال کی اجازت نہیں دے رہے، تو پھر ایک ہی سلس میں اس کو وصیت کو نافذ کریں گے، اور پھر اس سلس کے تین حصے کر دیں گے. کیا کر دیں گے؟ سلس کے جب تین حصے ہو جائیں گے، دو حصے دے دیں گے زید کو اور ایک حصہ دے دیں گے وہ دوسرے آدمی کو. تو دیکھو زید کو مل گئے دو اور دوسرے آدمی کو ملا ایک، تو زید کا حصہ اس سے دگنا ہے، جیسا وصیت والا چاہتا تھا اسی طرح ہے. تو سلس کے کتنے حصے کیے ہم نے یہاں پر؟ تین حصے کیے، اور تین میں سے دو زید کو دیے اور ایک حصہ دوسرے آدمی کو. یہ ماننا ہے وہ بسلس لہو وسدس لآخرا، اور سلس کی وصیت زید کے لیے اور سدس کی وصیت دوسرے کے لیے ہو تو یوسلس، یہ بسلس نہیں ہے یہ یا ہے، یا یوسلس، مال کے تین حصے کیے جائیں گے، مال کے نہیں اس سلس کے تین حصے کیے جائیں گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کس کے؟ وصیت کتنے میں نافذ کرنی ہے؟ سلس میں. سلس سے زیادہ نہیں دے سکتے، وہ سلس نکال لیں گے، اور اس سلس کے یوسلس، پھر اس سلس کے کتنے حصے کریں گے؟ تین حصے کریں گے. دو حصے کس کو؟ زید کو، اور ایک حصہ دوسرے کو. تو دیکھو زید کو اس کے مقابلے میں دگنا مل گیا. آگے دیکھیے وہ بسلسی ہی لی بکرین و کلی ہی لی آخرا یو نصف و کالا یو ربع. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے بکر کے لیے سلس مال کی وصیت کی کہ اس کو میرے مرنے کے بعد میرے مال کا تیسرا حصہ دے دینا، اور دوسرے کے لیے سارے مال کی وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد اس کو سارا مال دے دینا. مثلا ایک مجلس میں زید تھا، کہتا ہے بھائی زید کو میرے مرنے کے بعد سلس دے دینا. دو دن بعد پھر کوئی اور شخص پاس بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا بھائی میرے مرنے کے بعد میرا سارا مال اس کو دے دینا. تو ایک کے لیے وصیت کتنے کی؟ سلس کی. دوسرے کے لیے وصیت کتنے کی؟ سارے مال کی. اب یہ تقسیم کیسے کریں گے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک ہی اور وارث اجازت نہیں دیتے. اچھا، تو وارث اجازت نہیں دے رہے، تو امام صاحب فرماتے ہیں ایک ہی سلس نکالیں گے اور اس سلس کے دو حصے کر دیں گے، آدھا بکر کو دے دیں گے جس کے لیے سلس کی وصیت تھی، اور آدھا دوسرے کو دے دیں گے جس کے لیے کل کی وصیت تھی. اور صاحبین فرماتے ہیں کہ اس سلس کے چار حصے کریں گے، چار میں سے ایک حصہ بکر کو دیں گے جس کے لیے سلس کی وصیت تھی، اور تین حصے اس کو دیں گے جس کے لیے کل کی وصیت تھی. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ وہ جو سلس نکالا ہے، وصیت تو سلس ہی میں نافذ ہونی ہے، اس سے زیادہ کی وارث اجازت نہیں دے رہے، تو ایک ہی سلس نکال لو، اس کے دو حصے کر دو، آدھا بکر کو دے دو اور آدھا دوسرے کو دے دو. اور صاحبین فرماتے ہیں ایک ہی سلس نکالو، اس کے چار حصے کرو، ایک حصہ بکر کو دو اور تین حصے دوسرے آدمی کو دو. وصیت کیا کی تھی؟ بکر کے لیے سلس کی، دوسرے کے لیے کل مال کی. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ سمجھ لو. امام صاحب فرماتے ہیں کہ سلس سے زیادہ وصیت باطل ہے جب وارث اجازت نہ دیں. تو اس نے بکر کے لیے کتنے کی وصیت کی ہے؟ سلس کی، تیسرا حصہ دینا، اور دوسرے آدمی کے لیے اس نے کل مال کی وصیت کی ہے. تو صاحبین فرماتے ہیں کل مال کی تو وصیت جائز ہی نہیں ہے جب ورثہ اجازت نہ دیں، تو کل مال کی وصیت باطل ہو جائے گی جب ورثہ اجازت نہیں دیں گے. یعنی یوں سمجھیں گے دوسرے کے لیے اس کو بھی سلس پہ لے آئیں گے، سلس سے جو زائد ہے وہ لغو ہو جائے گا. وصیت کتنے کی ہے دوسرے کے لیے؟ کل کی. کل اس کل میں سے سلس مان لیں گے اور باقی باطل ہو جائے گا، باقی باطل ہو جائے گا. تو گویا اس دوسرے کے لیے بھی سلس ہی کی وصیت کی ہے، بکر کے لیے بھی سلس،
اور دوسرے کے لیے بھی ثلث کی وصیت کی، جو زائد ہے وہ وصیت باطل ہو گئی۔ تو جب دونوں کے لیے ثلث کی وصیت ہے تو معلوم ہوا دونوں کو برابر حصہ ملنا چاہیے، تو ایک ہی ثلث جو نکلے گا اسی کو آدھا آدھا دونوں کو دے دیں گے، دونوں کو دونوں کا برابر حصہ۔ وجہ سمجھ میں آئی؟ بکر کو کیوں ملا؟ کیونکہ اس کے لیے وصیت ہے ثلث کی، اور دوسرے کے لیے وہ زائد باطل ہو گئی، تو گویا اس کے لیے بھی کتنے کی وصیت؟ ثلث کی۔ تو دونوں کے لیے جب ثلث کی وصیت ہے، معلوم ہوا دونوں کو برابر ملنا چاہیے، تو ایک ہی ثلث ہے اس کے دو برابر حصے کر دیں گے، آدھا ایک کو اور آدھا دوسرے کو دے دیں گے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی کہتے ہیں وہ بھی ثلثی ہی لی بکری وکل ہی لی آخرا یونصف، اور بکر کے لیے ثلث کی وصیت کرنے کی صورت میں اور دوسرے کے لیے پوری وصیت کرنے میں یونصف، اس ثلث کی تنصیف کی جائے گی، وہ جو ثلث نکلا ہے اس کی تنصیف کریں گی، یعنی آدھا ایک کو اور آدھا دوسرے کو۔ وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں یربع، چار حصے کیے جائیں گے، وہ جو ثلث نکال لیا اس کے کتنے حصے کرو؟ چار، ایک دے دو بکر کو اور تین حصے دے دو دوسرے کو۔ وجہ کیا؟ امام صاحب تو کیا فرماتے تھے، اگر ورثہ اجازت نہ دیں تو ثلث سے زائد کی وصیت ہی باطل ہے، اور اس کو بھی کیا شمار کر لیں گے؟ ثلث ہی شمار کر لیں گے۔ صاحبین فرماتے ہیں کہ یہاں دو چیزیں ہیں، یہاں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ مرنے والا چاہتا ہے دونوں کو مال ملے، بکر کو بھی ملے اور دوسرے کو بھی ملے، بات سمجھ میں آ رہی ہے، دونوں کو مال ملنا چاہیے، اور دوسری چیز وہ یہ چاہتا ہے کہ بکر کو اگر ثلث مل رہا ہے تو دوسرے کو کیا ملے؟ کل ملے، یعنی دوسرے کو بکر کے مقابلے میں زیادہ مال ملے، دوسرے کو بکر کے مقابلے میں زیادہ مال ملے، اور کتنا زیادہ ملے؟ دیکھو بکر کے لیے کہا ثلث، دوسرے کے لیے کہا کل، اور کل میں کتنے ثلث ہوتے ہیں؟ تین، گویا دوسرے کو بکر کے مقابلے میں تین گنا مال دینا چاہتا ہے، تو وہ جو ثلث ایک نکلا اس کے کل چار حصے کر دیں گے، اور چار میں سے ایک کس کو دے دیں گے؟ بکر کو، اور تین حصے کس کو دے دیں گے؟ دوسرے کو۔ دیکھا، اب اس کا حصہ بکر سے تین گنا زیادہ ہے، کیونکہ اس کو تین ربع مل گئے، بکر کو اسی ثلث کی تقسیم کر رہے ہیں ہم، بکر کو ایک ربع ملا اور دوسرے کو تین ربع مل گئے، تو بکر کے مقابلے میں تین گنا ہے اس کا مال۔ وصیت کرنے والا بھی کیا چاہتا تھا؟ دونوں کو مال ملے، اور نیز دوسرے کو بکر کے مقابلے میں تین گنا زیادہ ملے، اور جو ہم نے بھی اس کا لحاظ رکھا، بکر کے مقابلے میں دوسرے کو تین گنا زیادہ دیا، اور اس کی یہی صورت ہے کہ وہ جو ثلث نکالا ہے اس کے چار حصے کرو، ایک حصہ بکر کو دے دو اور تین ربع کس کو دے دو؟ دوسرے کو دے دو۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وقالا، صاحبین فرماتے ہیں یربع، چار حصے کیے جائیں گے اس ثلث کے۔ قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں الوصیت بی اکثر من الثلث اذا لم یجز الورثہ قد وقع باطلا، کہ وصیت بی اکثر من الثلث، ثلث سے زیادہ کی جو وصیت ہے، اذا لم یجز الورثہ، جب ورثہ اس کی اجازت نہ دیں، قد وقع باطلا، تو وہ باطل ہو جائے گی۔ کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی۔ فَكَأَنَّهُ أَوْصَى بِالثُّلُثِ لِكُلِّ وَاحِدٍ، تو گویا کہ اس نے ثلث ہی کی وصیت کی ہے دونوں کے لیے۔ فَيُنَصَّفُ الثُّلُثُ بَيْنَهُمَا، تو وہ جو ثلث ہے وہ ان دونوں کے درمیان اس کی تنصیف کر دی جائے گی، یعنی آدھا آدھا تقسیم کر دیا جائے گا۔ وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں اِنَّمَا يَبْطُلُ الزَّائِدُ عَلَى الثُّلُثِ، صاحبین بھی فرماتے ہیں بھائی امام صاحب کا ضابطہ کیا ہے کہ ثلث سے زائد کی وصیت نہیں ہے، وصیت ثلث میں ہی نافذ ہوگی، لیکن وہ فرماتے ہیں ثلث سے جو زائد ہے وہ بالکل لغو ہے، اس کا اعتبار ہی کوئی نہیں، یوں سمجھو وہ کی ہی نہیں اس نے وصیت۔ وصیت کیا تھی؟ بکر کے لیے ثلث، دوسرے کے لیے کل، اور وصیت تو ثلث سے زائد جائز ہی نہیں ہے، تو یوں سمجھو اس کے لیے بھی کل کی نہیں کی، بلکہ کتنے کی ہے؟ ثلث، کیونکہ ثلث سے زیادہ تو جائز ہی نہیں، تو دونوں کے لیے جب ثلث ہے تو برابر ہوا، لہذا ایک ہی ثلث دونوں میں آدھا آدھا تقسیم کر دو۔
صاحبین فرماتے ہیں کہ ہاں سلس سے زائد وصیت کا اعتبار نہیں، وصیت تو سلس ہی میں نافذ کریں گے، الا یہ کہ ورثہ اجازت دے دیں، سلس میں نافذ کریں گے، لیکن سلس میں بھی جب وصیت نافذ کریں گے تو جس طرح کی تقسیم وہ چاہتا تھا وہ تقسیم اسی طرح کریں گے، وہ کیا چاہتا تھا کہ دونوں کو مال بھی ملے اور ان میں سے ایک کا مال دوسرے کے مقابلے میں تین گنا زیادہ ہو، کیونکہ کل میں کتنے سلس ہوتے ہیں تین، تو گویا ایک کو دوسرے کے مقابلے میں تین گنا زیادہ ملے، تو وہ یہاں بھی ہم کریں گے، بات سمجھ میں آ گئی۔ تو دیکھو صاحبین بھی سلس سے زائد کو باطل کرتے ہیں، سلس سے زائد میں تو وصیت نہیں نافذ کر رہے لیکن بعین لحاظ باطل کرتے ہیں کہ وہ جو حصوں میں جو نسبت ہے اس کو برقرار رکھتے ہیں، اس کو برقرار۔ وقالا صاحبین فرماتے ہیں انما یبطل الزائد علی الثلثی، کے سلس سے زائد جو ہے وہ باطل ہو جاتا ہے، بمعنی بعیمانہ، یعنی بعیمانہ وہ باطل ہوتا ہے کہ ان موسا لہو لا یستحق حقا للورثہ، کہ موسا لہو یعنی جس کے لیے وصیت کی گئی، بعیمانہ کہ موسا لہو اس کا مستحق نہیں ہوتا حقا للورثہ، ورثہ کا حق ہونے کی وجہ سے سلس سے زائد کی وصیت باطل ہے۔ وہ فرماتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ سلس سے زائد کا مستحق نہیں ہوتا، کیونکہ وہ وارثوں کا حق ہے اور ہم نے بھی سلس سے زائد تو نہیں دیا، اسی سلس کے ہم نے چار حصے بس کر دیے، یہ معنی ہے۔ دوبارہ دیکھیں وقالا صاحبین فرماتے ہیں انما یبطل الزائد علی الثلثی، کہ وہ جو سلس سے زائد ہوتا ہے وہ باطل ہو جاتا ہے، بمعنی ان الموسا لہ لا یستحقہ حقا للورثہ، بعی معنی کہ موسا لہو اس زائد کا مستحق نہیں ہوتا وارثوں کا حق ہونے کی وجہ سے، لیکن یعتبر فی ان الموسا لہ یأخذ من الثلث بحصۃ ذلک الزائد، لیکن اس کا اعتبار کیا جائے گا، وہ جو زائد ہے اس کا اعتبار کیا جائے گا، فی ان الموسا لہ اس صورت میں کہ موسا لہو جو ہے وہ یأخذ من الثلث وہ لے لے گا اس ایک ہی ثلث میں سے، بحصۃ ذلک الزائد اس زائد کے حصہ اس زائد کا حصہ اسی سلس میں سے وہ لے لے گا، یعنی نسبت برقرار رکھیں گے۔ اذ لا موجب لابطال هذا المعنى، اس لیے کیونکہ کوئی مقتضی نہیں ہے جو باطل کرے اس سبب کو، اس سبب کو وصیت والا کیا چاہتا تھا، بکر کو ایک ملے تو اس دوسرے کو اس کے مقابلے میں تین گنا ملے، تو اس زیادتی کو باطل کرنے کی کوئی چیز تقاضا نہیں کر رہی، اس کو باطل نہیں کرنا چاہیے، جبکہ امام صاحب کیا فرماتے ہیں زائد کو ہم بالکل باطل کر دیں گے۔ تو صاحبین فرماتے ہیں اضلاع موجب، موجب مقتضی جو تقاضا کرنے والا ہو، لابطال جو باطل کر دے، ہاذا المعنی اس سبب کو، اس معنی کو، وہ جو زائد حصہ بن رہا ہے اس تفضیل اور زیادتی کو کوئی چیز باطل کر دے، ایسی کوئی چیز یہاں پر نہیں ہے۔ اذ لا موجب لابطال هذا المعنى، اس لیے کیونکہ کوئی مقتضی نہیں ہے جو اس معنی اور اس سبب کو باطل کر دے، یعنی اس زیادتی کو باطل کر دے، فمخرج الثلث ثلاثه، تو ثلث کا مخرج ثلاثه ہے، فالثلث واحد، تو ثلث ایک ہے، والکل ثلاثه، اور کل جو ہے وہ ثلاثه ہے۔ دیکھو وہی بات بیان کر رہے ہیں، ثلث کا مخرج ثلاثه ہے، میں ایک آدمی کو ثلث دینا چاہتا ہوں، ثلث تو ثلث کتنے میں سے پورا پورا نکلے گا، یہ جو ایک بٹا دو ہے نا اس کو کہتے ہیں کسر، ٹوٹن آ گئی عدد میں، کیا آ گئی ٹوٹن آ گئی، دیکھو ایک بٹا دو، دو دو حصے کرو اور اس میں سے ایک دے دو، ایک بٹا تین یہ بھی کیا ہے، ٹوٹن ہے، کسر ہے، تو یہ جو بیان کر رہے ہیں کسر نہ آئے۔ دیکھو میں ایک روپیہ آپ مثلا ایک چائے کا کپ تین آدمیوں میں تقسیم کرو تو ٹوٹن آئے گی، ایک کو بھی تھوڑا سا کپ دینا پڑے گا، دوسرے کو بھی تھوڑا سا، تیسرے کو بھی تھوڑا سا، ایسی صورت بناؤ کہ ہر ایک کو ایک ایک کپ ملے، میں ہر ایک کو تیسرا حصہ دینا چاہتا ہوں، زیادہ نہیں دینا چاہتا، بات سمجھ میں آ گئی۔ اب اگر وہ ایک کپ میں دیتا ہوں، میں چاہتا ہوں ہر ایک کو تیسرا حصہ بھی ملے اور پورا کپ بھی ملے،
तो फिर चाय कुल कितनी होनी चाहिए? तीन कप। देखो एक कप होगा तो भी टूटन आएगी, एक को भी पाव के करीब, दूसरे को भी पाव के करीब, तीसरे को भी पाव के करीब हिस्सा मिलेगा। अगर मैं दो कप ले आता हूं चाय तो भी टूटन आएगी, पूरा पूरा कप हर एक को नहीं मिलेगा, एक को भी आधे के करीब, दूसरे को भी आधे के करीब, तीसरे को भी। हां अगर तीन कप चाय होंगे तो अब टूटन नहीं आएगी, हर एक को एक एक कप दे दूंगा। बात समझ में आ गई? मालूम हुआ तिहाई पूरा पूरा कितने में से निकल सकता है? तीन में से। अगर तीन से कम से तिहाई निकालोगे तो टूटन आएगी, बात बटों में चली जाएगी, एक बटा तीन कहना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही? कसर के टूटन ना आए, पूरा पूरा आदद हर एक को मिले। कोई और चीज ले लो, मसलन एक रोटी है, रोटी में तकसीम करना चाहता हूं तीन अफराद में, और कितनी रोटियां हो कि कसर ना आए, टूटन ना आए, हर एक को पूरी रोटियां मिल जाएं, तीन रोटियां हो। तो जब तीन रोटियां होंगी, अब आपको मैंने एक रोटी दी, ये क्या है? ये सुलुस है। एक रोटी दूसरे को दी, ये क्या है उन तीन रोटियों का? सुलुस है। तीसरे को मैंने एक रोटी दी, ये भी तीन रोटियों का क्या है? सुलुस। तो तीन रोटियां, तीन चीजें हों तो उससे सुलुस निकल सकता है बगैर कसर के, और अगर तीन से कम हो सुलुस तो फिर भी निकल आएगा लेकिन उसमें टूटन आएगी, यानी पूरा पूरा आदद हर एक को नहीं मिलेगा। तो मालूम हुआ सुलुस का मखरज क्या है? सुलुस पूरा पूरा किससे निकल सकता है? तीन से कम सुलुस निकल तो आएगा लेकिन कसर आ जाएगी, टूटन आ जाएगी। बात समझ में आ गई? यह माना है फमखरज सुलुसी सलासतुन। तो सुलुस का मखरज क्या है? तीन। मखरज जिससे एक चीज निकले। भाई मैं रुबो तकसीम करना चाहता हूं, रुबो पूरा पूरा किसमें से निकल सकता है? चार में से एक एक रुपया हर एक को दे देंगे, देखो टूटन नहीं आई। चार से कम होंगे तो टूटन आएगी, हर एक को कुछ मिलेगा। सूरत समझ में आ रही है? या अच्छा खुमुस का मखरज क्या है? पांच। भाई वही आदत जो होता है वो उसका मखरज होता है, यानी पांच रुपए हो तो उसमें से पांच हिस्से करोगे तो एक एक रुपया पूरा आएगा, टूटन नहीं आएगी, कसर नहीं आएगी। सुदुस का मखरज क्या है? छह। अच्छा सुबुअ का मखरज क्या है? सात। अच्छा सुमुन का मखरज क्या है? आठ। बात समझ में आ गई? ये माना है फमखरज सुलुसी सलासतुन। तो सुलुस का मखरज क्या है? तीन है, यानी सलासा है। फसुलुस वाहिदुन, तो सुलुस एक है। वल कुल्लु सलासतुन, और कुल क्या है? सलासा। इधर देखो उस शख्स ने क्या वसीयत की कि जैद को क्या दे देना? सुलुस, और दूसरे को दे देना कुल। और कुल में कितने सुलुस होते हैं? तीन सुलुस होते हैं। मालूम हो उस शख्स के कहने का मतलब यह है, एक जैद को दो तो तीन किसको दो? दूसरे शख्स को, यानी उसी सुलुस के चार हिस्से कर दो। एक हिस्सा किसको दे दो? बकर। एक हिस्सा किसको दे दो? बकर को। और तीन हिस्से किसको दे दो? दूसरे आदमी को दे दो। माना समझ, बात समझ में? ये माना है फसुलुसु वाहिदुन, तो सुलुस क्या हुआ? एक। वल कुल्लु सलासतुन, और पूरा क्या हुआ? तीन। यानी उसमें तीन सुलुस हैं। हर सुलुस को अगर एक मूल फर्ज करो तो कुल में कितने सुलुस हैं? तीन। तीन सुलुस ये हो गए और एक सुलुस बकर वाला हो गया, कितने हो गए? चार। तो ये माना है फसुलुसु वाहिदुन, तो फसुलुस जो है वो एक है। वल कुल्लु सलासतुन, और जो पूरा है वो सलासा है, तीन है। तो सारत अरबातन, तो कितना हो गया? चार हो गया। ये फयुकस्समु सुलुसु बिहाज़ा सिहाम, तो सुलुस को तकसीम कर दिया जाएगा इन हिस्सों के साथ, यानी चार हिस्से करेंगे, एक हिस्सा बकर को दे देंगे और तीन हिस्से दूसरे को दे देंगे। बात समझ आ रही है अच्छी तरह कि कोई इश्काल तो नहीं है? नहीं आई समझ में? नहीं आई? हाँ नहीं आई समझ में? देखो फिर समझो, उसने क्या कहा? बकर को कितना दो? सोलोस। और दूसरे आदमी को कितना दो? कुल।
और कुल में कितने सुलुस होते हैं? तीन सुलुस। मालूम हुआ वो दूसरे आदमी को बकर के मुकाबले में तीन सुलुस देना चाहता है। बकर को एक सुलुस तो दूसरे को तीन सुलुस, तो तीन और एक कितने हो गए? चार। तो वो सुलुस जो निकल आया, वो जो तकसीम करना है, उसके चार हिस्से कर दो। एक किसको दे दो? बकर को। और तीन किसको दे दो? दूसरे आदमी को। अब बात समझ में आ गई। ये माना है सारत अरबातन, वो कितने हो गए? कुल चार हिस्से हो गए। फयुकस्समु सुलुसु बिहादा सिहामी, बस तकसीम किया जाएगा सुलुस को इन हिस्सों के साथ। फहादा मबनीयुन अला असलिन मुख्तलफिन बैनहुम। इमाम साहब ने क्या फरमाया था? इस सुलुस के दो हिस्से करने हैं, आधा आधा दोनों को देना है। और साहिबैन क्या फरमाते हैं? इस सुलुस के चार हिस्से करने हैं, एक हिस्सा बकर को और तीन हिस्से दूसरे को देने हैं। तो इसकी वजह यह कि दोनों के साहिबैन और इमाम साहब के दरमियान यहां असल मुख्तलिफ है, जाबता मुख्तलिफ है। तो इमाम साहब के जाबता और साहिबैन का जाबता और है, इसलिए यह इख्तिलाफ आया। ये माना है फहादा मबनीयुन अला असलिन मुख्तलफिन बैनहुम, कि ये जो इख्तिलाफ है इस ये मबनी है, यानी इसकी बुनियाद है अला असलिन ऐसे कानून पर, मुख्तलफिन बैनहुम, जो उनमें जिसमें इनके दरमियान इख्तिलाफ है। वह हुआ कौलुहु, और वो इमाम साहिब का ये कौल है। इमाम साहिब का जाब्ता अब जिक्र करने लगे हैं। कहते हैं वला यग़रिबुल मूसा लहू बी अक्तरा मीन सुलुती इंद अबी हनीफत रहिमहुल्लाह। ज़रबा यग़रिबु का माना हिस्सा लेना। क्या माना है? हिस्सा। इमाम साहब फरमाते हैं वला यग़रिबुल मूसा लहू, कि हिस्सा नहीं लेगा मूसा लहू बी अक्सारा मीना सुलुसी, सुलुस से ज्यादा इंद अबी हनीफा, इमाम साहब के नजदीक। इमाम साहब के नजदीक मूसा लहू सुलुस से ज्यादा हिस्सा नहीं। तर्जमा समझ में आ रहा है? वला यज़रिबुल मूसा लहू बी अक्सर मीना सुलुस इंदा बी हनीफा रहमल्ला, मूसा लहू सुलुस से ज्यादा हिस्सा नहीं लेगा इमाम साहब के नजदीक। ज़रब यज़रिब को क्या माना? हिस्सा लेना। अब साहिब शरह विकाया यहां और तकरीर फरमाते हैं। वो फरमाते हैं यज़रिब का माना है ज़रब देना। वो जो हिसाब में ज़रब देते हैं, दो को चार से ज़रब दी या चार को आठ से ज़रब दी, वो वाली ज़रब मुराद है। तो फिर क्या माना? फिर तर्जमा यूं होगा वला यज़रिबुल मूसा लहू, मूसा लहू ज़रब नहीं देगा सुलुस से ज्यादा में। मूसा लहू सुलुस से ज्यादा की जरब नहीं देगा इमाम साहेब के नजदीक। भाई क्या माना जरब नहीं देगा? अब उसकी तफसील करने लगे हैं। देखो किताब पर कहते हैं अल मुरादु बिज़र्ब ज़र्बुल मुस्तलहु बैनल हुस्साबी। हुस्साब हिसाबदान, भाई रियाजीदान जो हैं, इल्मे हिसाब जान के, इल्मे हिसाब के माहिर। कहते हैं अल मुराद बिज़र्बी, कहते हैं जो मतन में ज़र्ब का लफ्ज आया, इससे मुराद जो है अज़र्बुल मुस्तलहु, वो ज़र्ब है जो इस्तिलाह है बैनल हुसाबी, हिसाब वालों के दरमियान वो इस्तिलाह मुराद है। फ़इन्नहु इज़ा औसा बिस्सुलुसि वल कुल्ली, इसलिए क्योंकि जब उस शख्स ने वसीयत की सुलुस की और कुल की, एक के लिए सुलुस की और दूसरे के लिए कुल की। फाइंद अबी हनीफा रहिमहुल्ला, तो इमाम साहब के नजदीक सिहामुल वसीयत इस नानी, वसीयत के दो हिस्से होंगे। वसीयत के दो हिस्से, इमाम साहब क्या फरमाते हैं? एक के लिए सुलुस की वसीयत की है, दूसरे के लिए कुल। इमाम साहब फरमाते हैं कुल की तो वसीयत ही जायज नहीं है, जब खुसूसन जब वारिस इजाजत नहीं दे रहे तो ये खत्म। और इसको भी क्या समझेंगे? ज्यादा से ज्यादा कितना समझ सकते हैं? सुलुस। तो इसको भी सुलुस ही समझेंगे, सुलुस से ज्यादा हम समझ ही नहीं सकते। तो एक के लिए भी गोया सुलुस की वसीयत, दूसरे के लिए भी सुलुस, गोया दोनों को बराबर माल मिलना चाहिए। जब बराबर माल मिलना है तो एक ही सुलुस लेंगे और उसको आधा आधा दोनों में तकसीम कर देंगे। तो कहते हैं फ़इंद अबी हनीफा रहिमहुल्लाह, इमाम साहब के नजदीक सिहामुल वसीयत इस्नानी, वसीयत के जो हिस्से हैं वो दो हैं। लिकुल्लि वाहिदिन निस्फुन, हर एक के लिए कितना है? निसफ है, निसफ है। युज़रबुन निस्फु फी सुलुसिल माल। अब ये जरा कागज पर लिखें, जरा कागज पर लिखें जी। एक बटा दो, एक बटा दो लिखें, जरब आगे जरब का निशान डालें,
ضرب کا نشان جانتے ہو بھائی؟ جی. ہاں ضرب کا نشان ڈالیں وہ ایکس کی شکل میں ضرب, اور اس کے آگے لکھیں ایک بٹا تین. جی ضرب کے آگے لکھیں ایک بٹا تین اور آگے لکھیں برابر کی علامت. اب یہ جو ضرب, یاد رکھو جب بٹوں میں ضرب دیتے ہیں نا ضرب, تو اوپر والے عدد کو اوپر والے سے ضرب دیتے ہیں اور نیچے والے کو نیچے والے عدد سے. تو اوپر دونوں میں ایک ہے تو ایک کو ایک سے ضرب دی تو ایک ہی آیا. تو جب برابر کے آگے لکھیں اوپر ایک لکھیں, نیچے دو ہے اور ایک میں تین ہے, دو کو تین سے ضرب دی دو تیے چھ, تو یہ ایک بٹا چھ جواب آ گیا بھائی, ایک بٹا چھ جواب آ گیا. طریقہ سمجھ میں آیا؟ بٹوں میں کیا کرتے ہیں, اوپر والے عدد کو اوپر سے ضرب دے, جب ضرب دینی ہو اوپر والے عدد کو اوپر سے ضرب دیتے ہیں نیچے والے کو نیچے سے. اوپر دونوں جگہ ایک ہے, ایک کو ایک سے ضرب دی تو ایک ہی آیا جواب, اور دو کو تین سے ضرب دی تو دو تیے چھ, تو جواب کیا بن گیا ایک بٹا چھ, ایک بٹا چھ آ گیا. اچھا اب ذرا اس پہ نظر رکھو, ایک بٹا دو ضرب ایک بٹا تین برابر ہے ایک بٹا چھ. جی یہ ایک بٹا دو کو کیا کہتے ہیں آپ؟ نصف کہتے ہیں. اور ایک بٹا تین کو کیا کہتے ہیں؟ سلس کہتے ہیں. تو دیکھو نصف کو ضرب دی سلس میں اور جواب کیا آیا ایک بٹا چھ, اس کو کیا کہتے ہیں؟ سدس. بات سمجھ میں آ گئی, نصف کو سلس میں ضرب دو تو کیا آتا ہے؟ سدس. طریقہ سمجھ میں آ گیا. دیکھیے اب یہی بیان کر رہے ہیں کہ لکل واحد نصف, ہر ایک کے لیے نصف ہے. دیکھو یہ جو ضرب دی, ذرا ضرب پہ پھر نظر رکھو, ایک بٹا دو ضرب ایک بٹا تین, ہر ایک کے لیے کتنا ہے؟ نصف. اس نصف کو ضرب دیں گے ہم سلس میں, کیونکہ ہر ایک کو سلس ملنا ہے, سلس ہی میں سے ہر ایک کو ملنا ہے, سلس سے زائد تو وصیت نافذ ہی نہیں. تو امام صاحب کیا فرما رہے ہیں, ہر ایک کو کتنا ملنا ہے؟ اسی سلس میں سے نصف ملنا ہے, اسی ایک سلس. وصیت کتنے میں نافذ ہوتی ہے؟ سلس میں. تو ایک ہی سلس نکالا اور وہی سلس ہر ایک کو آدھا آدھا دے دیا. وہ کیسے ہوگا؟ دیکھو آدھا ضرب سلس دے دیا, نصف ضرب سلس آ رہا ہے یا نہیں؟ اب کتاب پہ نظر رکھو. تو کہتے ہیں لکل واحد نصف, ہر ایک کے لیے کتنا ہے؟ نصف. تو یو ضرب نصف فی سلس المالی, تو نصف کو یعنی ایک بٹا دو کو ضرب دیں گے فی سلس المالی, کتنے میں؟ ایک بٹا تین, یعنی سلس مال یعنی ایک بٹا تین میں. ایک بٹا دو کو ہم نے ایک بٹا تین سے ضرب دے دی. فنصف فی سلسی, تو نصف فی سلس, جب نصف کو سلس میں ضرب دیں گے تو یکون نصف سلسی, تو وہ کتنا ہو جائے گا؟ سلس کا نصف. سلس کا نصف, اور سلس کا نصف کتنا ہوتا ہے؟ سلس کا نصف, سلس کتنا تھا مطلب چھ میں, دیکھو چھ میں, چھ کا نصف کتنا تھا؟ تین. چھ کا سلس کتنا تھا؟ دو. اور چھ کا سدس کتنا تھا؟ ایک. اچھا تو سلس کتنا؟ دو. اس دو کو آدھا کرو کیا بنا؟ ایک. اور یہ ایک کیا ہے؟ سدس ہے. بات سمجھ میں؟ تو سلس کا نصف کیا ہوتا ہے؟ سدس ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی, یہی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں فنصف فی سلسی, نصف کو سلس میں جب ضرب دیں گے تو یکون نصف سلسی, تو وہ نصف سلس ہو جائے گا. نصف سلس, سلس کا, اور سلس کتنا تھا؟ چھ کا دو, اور اس کا نصف کتنا؟ ایک. اور ایک, یہ ایک چھ کا کیا ہے؟ سدس ہے. یہ مانا ہے یکون نصف سلسی, تو وہ نصف سلس ہو جائے گا. وہ ہوا سدس, اور وہ تو سدس ہے. فلل کل سدس المالی, تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو سدس مال دے دیں گے. ایک کو بھی سدس, دوسرے کو بھی سدس, اور سدس اور سدس کو جمع کریں تو کیا بنتا ہے؟ تہائی, یعنی سلس. تو دونوں کو سلس ملا ہے, زیادہ نہیں ملا. اچھا اب ادھر دیکھو, سدس کس طرح لکھتے ہیں؟ ایک بٹا چھ. سدس کیسے لکھتے ہیں؟ اچھا ایک کو بھی ملا ایک بٹا چھ, دوسرے کو بھی ملا ایک بٹا چھ, تو وارثوں کے لیے کتنا بچ گیا؟ ایک بٹا چھ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چھ حصے کرو, چھ میں سے ایک دے دو.
तो एक बटा छह एक को मिला, एक बटा छह दूसरे को मिला, तो कितने बाकी बचे? चार बटा छह बच गए ना, छह हिस्से किए थे, छह में से एक एक को दिया एक दूसरे को, और कितने बच गए? तो चार बटा छह बच गए। ये है, और चार क्या है छह का? दो सुलुस है, छह का सुलुस कितना था? दो, और दो और दो कितने हो गए? चार, तो ये दो सुलुस हो गए छह के। तो दो सुलुस वारिसों को, यानी चार बटा छह किसके लिए बचा? वारिसों के लिए, और सुदुस सुदुस उन दोनों को दे देंगे। ये किसकी बात चल रही है? इमाम साहब की। तो हमने एक बटा दो यानी निसफ हिस्से को जरब दी किससे? एक बटा तीन यानी सुलुस के साथ। इमाम साहब फरमाते हैं वारिस के हिस्से को तिहाई से ज्यादा जरब नहीं देंगे, हमने भी एक बटा तीन से उसको जरब दे दी। सूरत समझ में आ गई? तो कहते हैं फलील कुल लिसुदुसुल माली, तो हर एक के लिए छठा हिस्सा हो जाएगा। अच्छा, अब एक और बात समझो। देखो, एक को क्या मिला? एक बटा छह। दूसरे को क्या मिला? एक बटा छह। और बाकी वारिसों को क्या मिला? चार बटा छह। इसका माना यह है कुल माल के छह हिस्से कर दो, छह में से एक हिस्सा किसको दे दो? एक बटा छह, एक वसीयत वाले को। एक बटा छह किसको दे दो? दूसरी वसीयत। और चार बटा छह वारिसों के लिए बच गए। ये कुल माल की तकसीम करके हमने आपको बता दी। तरीका समझ में आ गया? वाइंदहुमा, और साहिबैन के नजदीक सिहामुल वसीयति अरबातुन, वसीयत के हिस्से जो हैं वो चार हैं। लिसाहिबि सुलुसी वाहिदुन, सुलुस वाले के लिए एक हिस्सा है। साहिबैन फरमाते हैं वसीयत के हिस्से चार हैं। अभी ऊपर मैंने बयान किया था कैसे बकर के लिए कितनी वसीयत की है? सुलुस की, और दूसरे के लिए वसीयत की है कुल की, और कुल में कितने सुलुस होते हैं? तीन। तो गोया वो बकर के मुकाबले में दूसरे को तीन गुना देना चाहता है। तो बकर का भी एक सुलुस और दूसरे के लिए गोया तीन सुलुस की वसीयत है। एक और तीन कितने हो गए? चार। गोया उस एक ही सुलुस के चार हिस्से कर दो, जो वसीयत वालों को एक सुलुस देते हैं ना, उसी के चार हिस्से कर दो, और हर हिस्सा रुबो कहलाएगा। क्या कहलाएगा? इस एक रुबो किसको दे दो? बकर को। और तीन रुबो किसको दे दो? दूसरे को। बात समझ में आ गई? अब देखिए भाई, वाइंदहुमा, और साहिबैन के नजदीक सिहामुल वसीयति अरबातुन, वसीयत के हिस्से चार हैं। लिसाहिबि सुलुसि वाहिदुन, सुलुस वाले का हिस्सा एक है, उसके लिए एक है। वल वाहिदु मिनल अरबाति रुबुन, और एक चार में से हो तो ये रुबो है। चार में से एक लिया जाए तो ये क्या होता है? ये उसका रुबो होता है, यानी एक बटा चार। ये क्या है? एक बटा चार। फयूज रब रुबो फी सुलुसिल माली, तो फिर जरब दी जाएगी इस एक रुबो को। इस रुबो को किस में जरब देंगे? सुलुसे माल में। रुबो को जरब देंगे सुलुसे माल में। जरा कापी पे लिखें, रुबो लिखें भाई। रुबो कैसे लिखते हैं? एक बटा चार, एक बटा चार जरब। इसको जरब देनी है सुलुस में। सुलुस कैसे लिखते हैं? एक बटा तीन, एक बटा चार जरब एक बटा तीन बराबर है। ऊपर वाले को ऊपर वाले से जरब दी, एक को एक से जरब दी, एक ही आ गया। नीचे वाले को नीचे वाले से, चार को तीन से जरब दी, चार थी ये बारह, बराबर है एक बटा बारह, एक बटा बारह। अब दूसरे का हिस्सा भी यहीं जरा कर लें आप भाई। इधर देखो, सुलुस के कितने हिस्से किए? चार। चार में से एक किसका? बकर का। बाकी कितने बचे? तीन। तो ये सलासतु अरबा बच गए, तीन रुबो बच गए, तीन रुबो बच गए। इसको लिखेंगे कैसे? तीन बटा चार। एक बटा चार का क्या मतलब था? एक चीज के चार हिस्से करो और एक दे दो। जब चार में से एक दे दिया तो बच कितने गए? तीन। तो क्या बन गया? तीन बटा चार। सूरत समझ में आ रही है? तीन बटा चार। अब नीचे लिखें, तीन बटा चार जरब एक बटा तीन, तीन बटा चार
تین اوپر اور چار نیچے. ضرب ایک بٹا تین. جی برابر ہے, اوپر والے کو اوپر سے ضرب دیں, تین اکم تین, اوپر تین آ جائے گا جواب میں, اور نیچے والے کو نیچے سے ضرب دیں, چار تیے بارہ, تو نیچے بارہ آ جائے گا. جواب کیا آیا؟ تین بٹا بارہ. جواب کیا آیا؟ تین بٹا بارہ آیا. کیا مانا؟ مانا یہ ہے کل مال کے بارہ حصے کرو, کل مال کے بارہ حصے کرو, اور ایک بٹا چار ضرب ایک بٹا تین اوپر لکھا تھا نا ابھی آپ نے, جی وہ جواب کیا آیا تھا؟ ایک بٹا چار ضرب ایک بٹا تین پہ کاغذ پہ نظر رکھو, ایک بٹا چار ضرب ایک بٹا تین ابھی لکھوایا تھا, یہ کتنے کے برابر تھا؟ ایک بٹا بارہ. یہ ہے بکر کا حصہ. اور نیچے کیا آیا؟ تین بٹا چار ضرب ایک بٹا تین, یہ دوسرے آدمی کا حصہ ہے. یہ کتنا نکلا؟ تین بٹا بارہ. اس کا معنی یہ ہے کل مال کے بارہ حصے کر دینا. بارہ سے تقسیم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایک چیز کے بارہ حصے کر دو, بارہ حصے کل مال کے کر دو. اس بارہ میں سے ایک حصہ کس کو دے دو؟ بکر کو. تین حصے کس کو دے دو؟ دوسرے آدمی کو. اور آٹھ حصے جو ہیں یہ وارثوں کے ہو گئے. کتنے ہو گئے؟ آٹھ. اب ادھر سنو, آٹھ حصے کس کے ہوئے؟ وارثوں کے. تین حصے اس آدمی کے, ایک حصہ بکر کا. تین اور ایک کتنے ہو گئے؟ چار. گویا چار میں وصیت نافذ کر دی. تو یہ ایک سلس ہے, اور چار کو دگنا کرو کتنا بنتا ہے؟ آٹھ. یہ دو سلس دیکھو وارثوں کے لیے بچ گئے. دو سلس آٹھ ہے نا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو آسان لفظوں میں یوں کہو کل مال کے تین حصے کیے, تین میں سے ایک حصہ ان دونوں میں تقسیم کر دیا, اور دو سلس کس کے لیے بچ گئے؟ وارثوں کے لیے. یا آپ پورا پورا حساب کرنا چاہتے ہو تو وصیت والوں کے لیے اس سلس کے کتنے حصے کیے تھے؟ چار. اور کل مال میں کتنے سلس ہوتے ہیں؟ تین سلس. اور ہر سلس میں کتنے حصے ہم نے کیے؟ چار. تو چار تھی بارہ. کل مال میں گویا کتنے حصے ہو گئے؟ بارہ حصے. ان بارہ میں سے ایک سلس کتنا ہے؟ بارہ کا سلس. بارہ کو تین آدمیوں میں تقسیم کرو, چار. یہ ایک سلس یہ ہم نے لیا, ان دونوں میں تقسیم کیا ہے, اور اس چار میں سے بھی ایک حصہ ہم نے بکر کو دیا ہے اور تین حصے دوسرے آدمی کو دیے ہیں. صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فیضرب الربع فی ثلث المال, پس ضرب دی جائے گی ربو کو ثلث مال میں. ربو کیا؟ ایک بٹا چار. عبارت پہ نظر رکھیں, ربو ہے کیا؟ ایک بٹا چار, اور اس کو ضرب دینی ہے ثلث مال میں, اور ثلث کیا ہے؟ ایک بٹا تین. تو ایک بٹا چار کو ایک بٹا تین سے ضرب دی, ایک بٹا بارہ. یہی جواب آئے گا, میں نے لکھوا دی. آگے بتلا رہے ہیں فر ربو فی ثلثی, کہ ربو کو جب ثلث میں ضرب دیں گے یکون ربع الثلثی, تو یہ کیا ہو جائے گا؟ ربع ثلث. یہ جو آپ نے نکالا نا ایک بٹا بارہ, یہ ربع ثلث ہے. ثلث کا چوتھا حصہ ہے. بارہ کے تین ثلث کرو چار, یہ ایک سلس ہے, اور اس ایک سلس کے چار ربو کرو تو ایک کیا بنے گا؟ یہ ایک اس کا سلس کا ربو ہے. فیکون ربع الثلثی, یہ سلس کا ربو ہے. ایک بٹا بارہ کیا ہے؟ سلس کا ربو ہے. بھئی ضرب سے میں نے آپ کو بتلا دیا. ثم لصاحب الکل ثلاثۃ من الاربعۃ, پھر وہ صاحب کل یعنی جس کے لیے کل کی وصیت کی تھی اس کے لیے تین ہیں. من الاربعۃ کتنے میں سے؟ چار میں سے. وہی ثلاثۃ اربع, یہ کتنے ہو گئے؟ تین چوتھائی. تین چوتھائی عدد کیا تھا؟ تین بٹا چار. تین بٹا چار ہوا. تو فیضرب الثلاثۃ الاربع فی الثلثی, تو اس تین چوتھائی کو ضرب دیں گے ثلث میں. تین چوتھائی کو ضرب دیں گے ثلث میں. تین چوتھائی کیا؟ تین بٹا چار. اس کو ضرب دیں گے کس میں؟ ثلث, یعنی ایک بٹا تین. ابھی میں نے بتایا تین بٹا چار کو ضرب ایک بٹا تین کیا, کیا آیا؟ تین بٹا بارہ. تو یہ جو ہے یہ ثلاثۃ اربع الثلث ہے.
یس توجہ ہے یعنی ثلاثۃ ارباع الثلث یعنی ثلث کے تین چوتھائی. ایک بٹا بارہ کیا تھا؟ پھر ذرا عبارت پہ نظر رکھو, پچھلی لائن میں آیا فر ربع فی الثلث, ربع کو جب ثلث میں ضرب دی تو یکون ربع الثلث, تو کیا ہوا؟ ربع ثلث. اور ہمارا کیا جواب آیا تھا؟ ایک بٹا بارہ, ایک بٹا چار ضرب ایک بٹا تین برابر ہے ایک بٹا بارہ, یہ کیا ہے؟ ربع الثلث. عبارت میں اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ ربع الثلث, ثلث کا ربع ہے, یعنی بارہ کے تین حصے کرو ثلث نکالو اور ثلث کا ایک ربع نکالو تو یہ بنتا ہے. اور نیچے اب کیا کہہ رہے ہیں؟ یعنی ثلاثۃ ارباع الثلث, ثلث کا تین چوتھائی, ثلث کا اور ثلث کا تین چوتھائی ضربوں میں ہم نے نیچے کیا کیا؟ تین بٹا چار ضرب ایک بٹا تین برابر ہے تین بٹا بارہ, تو یہ ثلاثۃ ارباع الثلث ہے. ثلاثۃ ارباع الثلث کہتے ہیں ولی صاحب الثلث. یہ پھر وہی عبارت ہے, پتہ نہیں کیوں اس میں تکرار کیوں ہے بھائی. بہرحال یہ ہم پہلے کر چکے ہیں, وہی جو پہلے کے لیے ذکر کیا نا, پہلے کو کتنا ملنا ہے؟ ایک بٹا چار, ثلث کا ایک بٹا چار, وہی پھر دوبارہ بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں ولی صاحب الثلث واحدۃ من الاربعۃ, اور ثلث والے کے لیے کہا تھا نا بکر کو ثلث دینا اور دوسرے کو کل دینا, تو صاحب ثلث کون ہوا؟ بکر. اس کے لیے ہے واحدۃ من الاربعۃ, چار میں سے ایک. فیضرب الواحدۃ فی الثلث, پس ضرب دی جائے گی ایک کو ثلث میں. اچھا دیکھو پھر وہی بات کر رہے ہیں, دیکھو ادھر دیکھو. کہتے ہیں ولی صاحب الثلث واحدۃ من الاربعۃ, بکر کے لیے کتنے کی وصیت کی تھی؟ ثلث کی, اور دوسرے کے لیے کل کی. تو بکر کے لیے گویا وہ دوسرے کو بکر کے مقابلے میں تین گنا زیادہ مال دینا چاہتا ہے. گویا بکر کو اگر ایک دیں گے تو دوسرے کو تین دو, تین گنا دو, اور ایک اور تین کتنے ہو گئے؟ چار. تو چار میں سے گویا ایک بکر کو دینا چاہتا ہے اور تین دوسرے کو, تو چار میں سے ایک بکر کا جو حصہ بنا وہ کیا ہے؟ روبو ہے. وہ کیا ہے؟ وہی بات دوبارہ ذکر کر رہے ہیں. دیکھیے بھائی کہتے ہیں ولی صاحب الثلث واحدۃ من الاربعۃ, تین والا یعنی جس کے لیے ثلث کی وصیت کی تھی اس کے لیے ایک ہوگا چار میں سے, ایک ہوگا چار, اور یہ چار میں سے ایک کیا ہے؟ روبو. تو فیضرب الواحدۃ فی الثلث, اس ایک کو ضرب دیں گے ثلث میں, اور یہ ایک تو کیا ہے؟ وہ روبو. یہ ایک تو کیا ہے؟ روبو. تو گویا روبو کو ہم ضرب دیں گے کس میں؟ پھر دیکھو فیضرب الواحدۃ فی الثلث, یہ جو صاحب پیچھے دیکھو صاحب ثلث کو چار میں سے کتنا ملا؟ ولی صاحب الثلث واحدۃ من الاربعۃ, صاحب ثلث کو چار میں سے کتنا ملا؟ ایک. پھر اس ایک کو ضرب دیں گے ثلث میں, فیضرب الواحدۃ فی الثلث, اس ایک کو ضرب دیں گے. اور ادھر دیکھو صاحب ثلث کو جو ایک ملا تو چار میں سے ایک ملا ہے نا, تو وہ تو روبو ہے. یہی بیان کر رہے ہیں وہ ہوا روبو, اور وہ جو ایک ہے وہ تو کیا ہے؟ روبو ہے. تو انہوں نے کیا کہا؟ فیضرب الواحدۃ فی الثلث, اس ایک کو ثلث میں ضرب دیں گے, اور وہ ایک تو روبو ہے, یعنی روبو کو ثلث میں ضرب دیں گے. روبو کو یعنی ایک بٹا چار کو ایک بٹا تین میں ضرب دیں گے, اور وہ ایک بٹا بارہ آیا تھا آپ نے دیکھا تھا, یعنی ربع الثلث, یعنی ربع الثلث, یعنی کہ ربع الثلث ہو جائے گا صاحب ثلث کے لیے, یعنی ایک بٹا بارہ. پھر وہی بات کر رہے ہیں جو پیچھے میں نے بیان کر دی تھی, آپ اس لیے چکرا گئے کہ شاید نئی بات کر رہے, نئی بات نہیں کر رہے, وہی بات کر رہے ہیں کہ صاحب ثلث. پھر دیکھو بکر کے لیے وصیت کی ثلث کی, دوسرے کے لیے وصیت کی کل کی, اور کل میں کتنے ثلث ہوتے ہیں؟ تین. گویا وہ دوسرے کو بکر کے مقابلے میں تین گنا دینا چاہتا ہے, تو ایک حصہ بکر کا اور تین اس کے کتنے ہو گئے؟ چار. تو گویا اس ثلث کے کتنے حصے کریں گے؟ چار حصے. ایک حصہ کس کو دیں گے؟ بکر کو, اور تین حصے دیں گے دوسرے کو, تو بکر کا حصہ کتنا ہوا؟ ایک. ایک ایک, اور لیکن یہ ایک تو روبو ہے, یہ ایک تو ابھی بتایا کیا ہے؟ ثلث کا روبو ہے. اس روبو کو ضرب دیں گے کس میں؟ ثلث میں, اور روبو کو ثلث میں ضرب دیں تو کیا آتا ہے؟ ایک بٹا چار ضرب ایک بٹا تین برابر ہے
ایک بٹا بارہ یہ ہے ربع ثلث، یہ اس کو دے دیں گے. یہ بات تو پیچھے بھی وہ ذکر کر چکے تھے، دوبارہ اسی کو ذکر کر دیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا یعنی ربع ثلثی، یعنی کہ ربع ثلث ہوگا اس صاحب ثلث کے لیے، یعنی ایک بٹا بارہ. ہذا معنی الضرب، یہ ہے ضرب کا معنی. وقد تحیر فیہ کثیر من العلماء، اور تحقیق اس میں حیران ہیں بہت سے علماء، بہت سے علماء اس میں حیران ہیں کہ یہاں ضرب آیا، یہاں ضرب کا کیا معنی ہے. کہتے ہیں ضرب کا معنی وہ علم حساب والی ضرب ہے، اور ہم نے بتا دیا کہ کس طرح دیکھو ضربیں دیں گے. ایک بٹا دو کو ایک بٹا تین سے ضرب دی تو، یعنی نصف کو ثلث سے ضرب دی تو سدس نکل آیا، اور روبو کو ثلث سے ضرب دی تو ربع ثلث نکل آیا یعنی ایک بٹا بارہ، اور ثلاثۃ اربع کو ضرب دی ثلث میں تین بٹا چار کو ایک بٹا تین سے تو تین بٹا بارہ آیا، یعنی ثلاثۃ اربع ثلث نکل آیا. تو چونکہ یہ ضرب کا مسئلہ تھا، مشکل تھا، پیچیدہ تھا، اس لیے علماء اس میں حیران ہوتے ہیں. بھائی ہر ایک کے لیے اس کو حل کرنا آسان نہیں. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ یہ مانا ہے وقت تحیر فیہ کثیر من العلماء، اور تحقیق اس میں حیران ہیں بہت سے علماء، یعنی اس مقام کو حل کرنے میں. حل ہوا کہ نہیں ہوا؟ آگے دیکھیے بھائی. الا فی المحابات والسعایت والدراہم المرسلات، مگر محابات کے مسئلے میں اور سعایا کے مسئلے میں اور دراہم مرسلہ کے مسئلے میں. دیکھیے اس کا تعلق پچھلے متن سے ہے. پچھلے متن میں کیا آیا تھا کہ ولا یضرب الموسا لہو بی اکثر من الثلث عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام صاحب کے نزدیک موسا لہو ثلث سے زیادہ حصے کو نہیں لے گا، اس میں ضرب نہیں دے گا، مگر محابات کے مسئلے میں اور سعایا کے مسئلے میں اور دراہیم مرسلہ، یہ تین مسئلے ہیں، ان میں امام صاحب بھی ثلث سے اگر زائد وصیت ہو اس کا بھی اعتبار کرتے ہیں. پچھلے مسئلے میں کیا تھا؟ ثلث سے زیادہ کا اعتبار ہی نہیں کیا. اس نے تو وصیت کی تھی کہ بکر کو ثلث دینا اور دوسرے کو کل دینا. امام صاحب فرماتے ہیں کل کا کوئی اعتبار نہیں، اس کو بھی ثلث ہی سمجھو، ثلث سے زیادہ تو جائز ہی نہیں. لیکن یہ تین مسئلے ہیں، یہاں اگر وہ ثلث سے زائد کی بھی وصیت کرتا ہے امام صاحب اس کا اعتبار کرتے ہیں، اور اسی نسبت سے پھر دونوں کو حصہ دیتے ہیں جس نسبت سے دونوں میں فرق ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ محابات پہلے سمجھ لیں، محابات کسے کہتے ہیں. یاد رکھو محابات کا معنی ہے سہولت دینا، کسی کے ساتھ نرمی کرنا، بیع وغیرہ میں، بیع وغیرہ کے مسئلے میں کسی کے ساتھ کیا کر دینا، نرمی کرنا، اس کو محابات کہتے ہیں. مثلا آپ کی گاڑی ہے، آپ اس کو بیچنا چاہتے ہیں، گاڑی کی قیمت ہے 5 لاکھ روپے. اب آپ کا ایک ساتھی آپ سے خریدنے آیا، تو اب آپ کو بھی پتا ہے میری گاڑی 5 لاکھ کی ہے، لیکن آپ اپنے اس ساتھی کو وہ گاڑی 3 لاکھ میں دے دیتے ہیں. تو یہ آپ نے اس کے ساتھ نرمی کی بیع کے اندر. آپ کو بھی پتا آپ کی گاڑی 5 لاکھ کی ہے، لیکن چونکہ چلو ساتھی ہے بھائی، چلو اس کا فائدہ ہو جائے گا، تو آپ نے اس کو 5 لاکھ والی گاڑی 3 لاکھ روپے میں دے دی. اس کو کہتے ہیں محابات. آپ نے بے میں اس کے ساتھ نرمی کر دی، پورے پیسے وصول کرنے کے بجائے تھوڑے سے وصول کر لیے. یا خریدنے کی صورت بنا لیں، آپ اپنے ساتھی کی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں، اس کی گاڑی کی قیمت 5 لاکھ روپے ہے، لیکن آپ اس سے 5 کے بجائے 8 لاکھ میں وہ گاڑی خرید لیتے ہیں. گاڑی کتنے کی ہے؟ 5 لاکھ کی، لیکن آپ کتنے میں خرید لیتے ہیں؟ 8 لاکھ میں. دیکھو یہ آپ نے خریداری میں نرمی کی، چلو اس کا فائدہ ہو جائے گا، تو آپ نے 5 کے بجائے کتنے ادا کر دیے؟ 8 لاکھ. یہ نہیں کہ آپ کو پتا نہیں، پتا آپ کو دونوں جگہ ہے،
جب آپ 5 لاکھ کی گاڑی 3 لاکھ میں دے رہے ہیں تب بھی آپ کو پتا ہے میری گاڑی کی قیمت 5 لاکھ ہے لیکن آپ نرمی کر رہے ہیں اور جب آپ اسے گاڑی خرید رہے ہیں تو بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ گاڑی تو 5 لاکھ کی ہے لیکن آپ 8 لاکھ میں خریدتے ہیں نرمی کرتے ہیں چلو اس بیچارے کا فائدہ ہو جائے گا اس کو کہتے ہیں محابات بیع وغیرہ میں کسی کے ساتھ نرمی کرنا اب محابات کی صورت یہ ہے ایک شخص کے 2 غلام ہیں ایک غلام کی قیمت ہے 30 دینار اور دوسرے غلام کی قیمت ہے 60 دینار اور اس شخص نے مرنے سے پہلے وصیت کر دی کہ میرا یہ جو 30 دینار والا غلام ہے یہ زید کو 10 دینار میں فروخت کر دینا میرے مرنے کے بعد اور میرا جو 60 دینار والا غلام ہے یہ بکر کو میرے مرنے کے بعد 20 دینار میں فروخت کر دینا پہلے غلام کی قیمت کتنی ہے 30 دینار اور دوسرے غلام کی قیمت 60 دینار اور اس شخص نے کیا وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد یہ جو میرا 30 دینار والا غلام ہے یہ زید کو 10 دینار میں فروخت کر دینا معلوم ہوا وہ زید کو 20 دینار دینا چاہتا ہے 30 والا غلام 10 میں دے رہا ہے تو معلوم ہوا وہ زید کو 20 دینار دینا چاہتا ہے اور دوسرا غلام ہے 60 دینار کا اور اس نے کیا کہا میرے مرنے کے بعد یہ بکر کو 20 دینار میں دے دینا معلوم ہوا وہ بکر کو 40 دینار دینا چاہتا ہے توجہ ہے غلام 60 دینار کا اور وہ کیا وصیت کر رہا ہے کتنے میں دے دینا بکر کو 20 دینار میں معلوم ہوا وہ بکر کو 40 دینار کا نفع دینا چاہتا ہے 40 دینار اسے دینا چاہتا ہے صورت سمجھ میں آ گئی اب اس شخص کا انتقال ہوا انتقال کے بعد دیکھا گیا تو اس کی وراثت اور کچھ بھی نہیں تھی صرف یہی 2 غلام تھے یعنی ایک غلام کی قیمت ہے 30 دینار دوسرے کی ہے 60 دینار 30 اور 60 90 گویا اس کا کل ترکہ 90 دینار یہی 2 غلام ہیں 90 دینار اب 90 دینار ہیں تو گویا وصیت اس نے کیا کی ہے زید کو کتنے کی وصیت کی ہے زید کے لیے 10 دینار زید کے لیے 20 دینار کی اور بکر کے لیے 40 دینار کی اور 20 اور 40 کتنے ہو گئے 60 اور کل مال کتنے ہے کل مال ہے 90 درہم کل مال ہے 90 دینار تو زید کے لیے اس نے وصیت کی ہے 20 دینار کی اور بکر کے لیے گویا اس نے وصیت کی ہے 40 دینار کی اور کل مال ہے 90 دینار تو 20 اور 40 کتنے ہو گئے 60 دینار تو گویا اس نے 60 دینار کی وصیت کی ہے اور اس کا کل مال ہے 90 دینار اور 60 دینار یہ تو 90 کا 2/3 بنتا ہے 90 کے 3 حصے کریں تو 30-30 بنیں گے تو یہ ثلث ہے اور 2/3 کتنے 60 دینار تو اس نے گویا 2/3 کی وصیت کر دی ہے ان دونوں کے لیے اور وارث اجازت نہیں دے رہے تو پھر کتنے میں نافذ کریں گے 1/3 میں نافذ کریں گے تو 1/3 میں وصیت نافذ کر دیں گے چنانچہ 90 کا 1/3 کتنا 30 دینار تو 30 دینار میں یہ وصیت نافذ کریں گے حالانکہ اس نے تو کہا اس نے تو کتنے کی گویا وصیت کی ہے 60 دینار لیکن نہیں 60 میں نہیں وارث اجازت نہیں دے رہے 30 دینار میں یہ وصیت نافذ کریں گے اور کس طرح نافذ کریں گے کہتے ہیں دیکھ لو زید کو وہ کتنے کا نفع دینا چاہتا تھا 20 دینار اور بکر کو 40 دینار تو گویا بکر کو زید کے مقابلے میں دگنا نفع دینا چاہتا ہے بکر کو زید کے مقابلے میں دگنا نفع لہذا وصیت نافذ کریں گے 30 دینار میں اور اس 30 دینار کے 3 حصے کر دیں گے یعنی 30 دینار کے 3 حصے کر دیں گے ایک حصہ نفع دے دیں گے زید کو اور 2 حصے نفع دے دیں گے بکر کو تو زید کا نفع کتنا ہو جائے گا 10 دینار اور بکر کا نفع کتنا ہو جائے گا 20 دینار دیکھا اب بکر کو زید کے مقابلے میں دگنا مل رہا ہے نفع بات سمجھ میں آ گئے تو جب زید کو 10 دینار کا نفع دینا ہے تو غلام جو تھا وہ 30 دینار والا اب اس کو کتنے میں بیچیں گے
20 में बेचेंगे, 10 हमने रियायत कर दी। और बकर को जो हमने 60 वाला गुलाम देना था, उसने तो क्या कहा था 20 में देना, लेकिन 20 में नहीं देंगे। बकर का हिस्सा कितना बना 30 दीनार में से, 20 दीनार, तो वो कम कर देंगे। तो बकर को कितने का दे देंगे, 40 दीनार। तो जैद को दे देंगे 30 दीनार वाला गुलाम 20 दीनार में, और बकर को 60 दीनार वाला गुलाम 40 दीनार में दे देंगे। बात समझ में आ गए? तो देखो, अब इसमें देखो पहले मसले से ये मुख्तलिफ किस तरह है। पिछले मसले में उसने क्या वसीयत की थी कि बकर को सुलुस देना और दूसरे को कुल देना, और इमाम साहब क्या फरमाते हैं, कुल का एतबार नहीं करेंगे, वसीयत तो ज्यादा से ज्यादा सुलुस की हो सकती है, तो सुलुस ही समझेंगे उसको। यानी सुलुस से ज्यादा बिल्कुल लगव कर दी थी उन्होंने वहां पर। लेकिन यहां देखो, इब्तिदान उसने क्या वसीयत क्या की थी कि मेरा 30 वाला गुलाम जैद को 10 का देना और 60 वाला गुलाम बकर को 20 का देना, 20 का देना। मालूम हुआ कि वो बकर को कितने दीनार का फायदा देना चाहता है, 40, और कुल माल है 90 दीनार, और 40 90 का सुलुस बनता है या सुलुस से ज्यादा बनता है, सुलुस से ज्यादा बनता है। तो इमाम साहब के उसूल का तकाजा तो ये था कि ये 40 ना समझो, इसको भी 30 ही समझो, सुलुस ही समझो जी। क्योंकि सुलुस से जायद की तो वसीयत सही नहीं, कुल माल है 90 दीनार, तो ज्यादा से ज्यादा सुलुस की वसीयत इसको समझना चाहिए। लेकिन इमाम साहब, लेकिन इमाम साहब यहां 40 की वसीयत है तो 40 ही का एतबार करते हैं। चुनांचे उन दोनों के हिस्सों में निस्बत देखते हैं। जैद को कितना नफा देना चाहता था, 20 का, और बकर को कितना नफा देना चाहता था, 40 का। वो 40 ही का एतबार किया, 30 का एतबार वहां नहीं किया। 20 और 40 में निस्बत देखी तो देखा कि 40 20 के मुकाबले में दुगना है। मालूम हुआ वो बकर को जैद के मुकाबले में दुगना नफा देना चाहता है, तो अब वो एक ही सुलुस में इस तरह तकसीम कर देंगे कि बकर को जैद के मुकाबले में दुगना हिस्सा मिल जाए। चुनांचे सुलुस कितना बना, 30 दीनार। उस 30 दीनार को दोनों में तकसीम कर दिया, 10 का नफा किसको दे दिया, जैद का, और 20 का नफा बकर को दे दिया। तो जैद के लिए सिर्फ 10 दीनार की रियायत कर दो और बकर के लिए 20 दीनार की रियायत कर दो। जैद को 30 दीनार वाला गुलाम 20 में दे दो, 10 की रियायत कर दो, और बकर के लिए 60 दीनार में 20 की रियायत कर दो और उसे 40 दीनार में वो गुलाम दे दो। सूरत समझ में? तो इमाम साहब ने देखो मुहाबात के मसले में सुलुस से जायद का एतबार किया। बात समझ में आ रही है? जायद उसके लिए जायद ही वसीयत नाफिस तो सुलुस में की, लेकिन जायद का एतबार किया, जितना वो ज्यादा देना चाहता था उतना ही ज्यादा करके दे दिया, यानी डबल करके दे दिया एक को। देखिए भाई, कहते हैं सूरतुल मुहाबात, मुहाबात की सूरत यह है, अय्यकून लिर्रजुल अब्दानी, के एक आदमी के दो गुलाम हैं, कीमतु अहदिहिमा 30 वल आखरी 60, उनमें से एक की कीमत जो है 30 दीनार है, वल आखरी, और दूसरे की कीमत जो है 60 दीनार है। फाउसा बिअयुबा अल अव्वल मिन ज़ैद बिअशरतिन, बस उसने वसीयत की कि बेच दिया जाए पहले गुलाम को मिन ज़ैद ज़ैद पर, बिअशरतिन 10 के बदले। कितने के बदले? भाई याद रखो बा का सिला मिन आता है, मिन, जैसे मैं कहता हूं इश्तराई तो मीन आमरीन, मैंने खरीदा, किससे खरीदा, आमर से। मालूम हुआ जिससे खरीदा है उस पर मीन दाखिल होता है। इसी तरह बाआ में जिसके हाथ कोई चीज बेची जाए उस पर मीन दाखिल करते हैं। बियतुल किताब, मैंने किताब को बेचा, मीन आमरीन, किसके हाथ, आमर के हाथ। तो यहां बाआ का सिला मीन आया, क्यों आया, क्योंकि इश्तरा का सिला मीन आता है, इसलिए बाआ का सिला भी मीन इस्तेमाल करते हैं अरब। फाउसा बिअयुबा अल अव्वल मिन ज़ैद बिअशरतिन, पस उसने वसीयत की कि बेचा जाए पहले गुलाम को जैद के हाथ 10 दीनार के बदले, वल आखर मिन हमरिन बिअशरीना, और दूसरे गुलाम को अमर के हाथ 20 दीनार के बदले, वला माल लहू सिवाहुमा, और उस शख्स का और कोई माल नहीं था इन दोनों के अलावा। फल वसीयतु फी हक ज़ैद बिअशरीना,
وفی حق عمر بھی اربعین، تو یہ وصیت ہو گئی زید کے حق میں 20 دینار کی اور عمر کے حق میں 40 دینار کی. تو 40 دیکھو سلوس سے زائد ہے لیکن اس کا اعتبار کرتے ہیں امام صاحب. تو یقسم السلوس بینہما اسلاسا، تو ایک سلوس جو ہے وہ ان میں تقسیم کیا جائے گا تین حصے کر کے. فیوبا الاول من زید بعشرین، تو بیچا جائے گا پہلے غلام کو زید کے ہاتھ 20 دینار میں. والعشرۃ وصیت له، اور 10 اس کے لیے وصیت ہو جائے گی. ویوبا الثانی من عمر بأربعین، اور دوسرا غلام بیچا جائے گا عمر کے ہاتھ 40 کے بدلے. والعشرون وصیت له، اور 20 جو ہیں وہ اس کے لیے وصیت ہو جائے گی. فأخذ عمر من الثلث بقدر وصیته، تو عمر نے لے لیا ثلث میں سے وصیت کے بقدر یعنی دگنا. وَإِن كَانَتْ زَائِدَةً عَلَى الثُّلُثِ، اگرچہ وہ وصیت ثلث سے زائد تھی، اگرچہ وہ وصیت ثلث سے زائد تھی. امام صاحب کے قانون کا تقاضا تو یہ تھا کہ بکر کے لیے 40 کی وصیت ہے، حالانکہ 90 کا ثلث تو 30 ہے، تو 40 کے بجائے 30 کا اعتبار کرنا چاہیے تھا. بات سمجھ میں آ گئی؟ لیکن یہاں امام صاحب بکر کے لیے پورے 40 کا اعتبار کرتے ہیں، یعنی جیسی نسبت ہے زید اور عمر کے اندر وہ اسی کے مطابق ثلث کو بھی تقسیم کرتے ہیں. سعایا، سعایا سعا یا سعا کا معنی ہے کوشش کرنا، کوشش کرنا یعنی مزدوری وغیرہ کرنا، کمائی کرنا. صورت یہ، وہی صورت، ایک شخص کے دو غلام ہیں، ایک 30 دینار کا ہے اور ایک 60 دینار کا، اور اس نے مرض الموت میں ان دونوں کو آزاد کر دیا یا وصیت کر دی میرے مرنے کے بعد دونوں کو آزاد کر دینا. تو مرض الموت کا بھی وہی حکم ہے اور وصیت کا بھی وہی حکم ہے، کیونکہ مرض الموت میں بھی وارثوں کا حق مال کے ساتھ وابستہ ہو جاتا ہے. تو چاہے وہ مرض الموت میں آزاد کرے، چاہے وہ وصیت کر دے کہ میرے مرنے کے بعد آزاد کرنا، ایک ہی صورت ہوگی. تو چنانچہ اس نے دونوں غلاموں کو آزاد کر دیا، لیکن یہ تو مرض الموت ہے اور مرض الموت میں تو وارثوں کا حق مال سے متعلق ہو جاتا ہے، اور اس کے یہی دو غلام ہیں اور کوئی مال ہے ہی نہیں. تو معلوم ہوا کہ وہ ایک غلام کو 30 دینار کا نفع پہنچانا چاہتا ہے اور دوسرے غلام کو کتنا نفع پہنچانا چاہتا ہے، 60 دینار کا. تو اب یہ سارا تو نہیں دیں گے کیونکہ سارا ترکہ ہی یہی ہے. تو وارثوں سے پوچھا، انہوں نے کہا جی صرف ثلث میں وصیت نافذ کر رہے ہیں، زیادہ میں ہم اجازت نہیں دیتے. تو پھر اب کیا کریں گے؟ کہتے ہیں کہ یہاں دیکھو کل مال کتنا، 90 دینار. ایک کے لیے وصیت کتنے کی ہے، گویا ثلث کی. دوسرے کے لیے وصیت کتنے کی ہے، 60 کی. اور یہ 60 90 کا کیا ہے، 2 ثلث. اور امام صاحب کے نزدیک تو ضابطہ ہے کہ ثلث سے زائد وصیت کیا ہوتی ہے، باطل. لہذا اس کو بھی ثلث سمجھنا چاہیے، اور یوں سمجھنا چاہیے، ایک غلام کے لیے بھی ثلث کی وصیت ہے، دوسرے کے لیے بھی ثلث کی وصیت ہے، اور پھر وہ ثلث دونوں میں آدھا آدھا ہونا چاہیے. لیکن نہیں، یہ سعایا کے مسئلے میں امام صاحب ثلث سے زائد کا بھی اعتبار کرتے ہیں. چنانچہ یہاں پر گویا ایک کے لیے اس نے کتنے کی وصیت کی ہے، 30 کی، دوسرے کے لیے 60 کی، یعنی ایک کو دوسرے کے مقابلے میں دگنا دینا چاہتا ہے وہ. لہذا وصیت تو ایک ہی ثلث میں نافذ کریں گے، اور وہ ثلث کتنا ہے، 30 دینار. اس 30 دینار کے تین حصے کر دیں گے، ایک حصہ نفع دے دیں گے 30 والے غلام کو، اور دو حصے نفع دے دیں گے 60 والے غلام کو. تو دیکھو 30 والا غلام اس کو 10 کا نفع دے دیا، اور 60 والے کو 20 کا نفع دے دیا. جو 30 والا غلام تھا اس کا ایک ثلث آزاد ہو گیا، 10 کا نفع دیا، ایک ثلث کیا ہوا، آزاد. اور دو ثلث باقی ہیں، اور وہ جائے گا، جا کر محنت مزدوری کرے گا، کمائی کر کے لائے گا، اور بقیہ 20 دینار وارثوں کو دے گا، اور پھر پورا آزاد ہو جائے گا. اور جبکہ 60 والا غلام، اس کو کتنا حصہ دیا، 20 دیا، اور 20 60 کا کتنا ہے، ثلث. تو اس کا بھی ثلث آزاد ہو گیا، اور یہ 40 دینار جا کر کما کر لائے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروا لے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھا،
ایک کے لیے گویا 30 کی وصیت تھی، دوسرے کے لیے 60 کی. 30 اور 60 میں کیا نسبت ہے؟ ایک کو دوسرے کے مقابلے میں دگنا مل رہا ہے، لہٰذا وہ جو 30 دینار کا ہم فائدہ دیں گے، وہ جو ثلث کا، وہ بھی اس طریقے سے کہ ایک کو دوسرے کے مقابلے میں دگنا ملے. تو 10 دینار کم والے کے لیے ہو گئے اور 20 دینار زیادہ والے کے لیے ہو گئے، اتنا اتنا حصہ آزاد ہو جائے گا، یعنی دونوں غلاموں کا ثلث ثلث آزاد ہو جائے گا. لیکن 30 دینار والا جو ہے وہ 20 دینار مزید کما کر لا کر دے گا، اور 60 دینار والا 40 دینار یعنی 2 ثلث مزید کما کر لا کر وارثوں کو دے گا، اور پھر دونوں آزاد ہو جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر بھی دیکھو، ثلث سے زائد کا امام صاحب نے اعتبار کیا، اس کو بالکل لغو نہیں کیا. دیکھیے بھائی، وصورت السعایتی، اور سعایہ کی صورت یہ ہے، اعتق عبدین، کہ ایک شخص نے آزاد کیا دو غلاموں کو، قیمت ہما ما ذکرہ، ان کی قیمت وہ تھی جو ذکر کر دی گئی، یعنی ایک 30 کا اور ایک 60 کا ہے. ولا مال لہ سواہما، اور اس آدمی کا اس کے علاوہ اور کوئی مال نہیں ہے. اور کب آزاد کیا؟ مرض الموت میں. مرض الموت میں نہیں ہو تو پھر سارے میں نافذ ہو جائے گی. تو فل وصیت للاول بثلث المال وللثانی بثلثی المال، تو اس نے وصیت کی گویا پہلے کے لیے ثلث مال کی، کیونکہ وہ 30 کا ہے اور اس کو آزاد کر رہا ہے، تو ثلث مال کی. وللثانی بثلثی المال، اور دوسرے کے لیے 2 ثلث مال کی، کیونکہ وہ 60 کا ہے اور کل مال 90 ہے، تو اس کے لیے گویا 60 یعنی 2 ثلث کی وصیت کر رہا ہے. فصحام الوصیتی بینہما اثلاث، تو وصیت کے حصے ان کے درمیان 3 حصے کر کے تقسیم ہو جائیں گے، یعنی ایک ہی ثلث کے 3 حصے کر کے ان میں تقسیم کریں گے. واحد للاولی وسنان للثانی، ایک حصہ جو ہے وہ پہلے کے لیے ہو جائے گا اور 2 ثلث جو ہیں دوسرے کے لیے ہو جائیں گے. فیقسم الثلث بینہما کذلک، تو ایک ہی ثلث کو تقسیم کر دیا جائے گا ان دونوں کے درمیان اسی طرح. فیعتق من الاول ثلثه، پہلے میں سے آزاد ہو جائے گا اس کا ثلث. وہو عشرۃ، اور اس کا ثلث تو کتنا ہے؟ عشرہ ہے، وہ کل 30 کا ہے نا، تو ثلث عشرہ ہے، وہ آزاد ہو گیا. ویسعی فی عشرین، اور وہ سعی کرے گا یعنی مزدوری کرے گا، فی عشرین، کتنے میں؟ 20 میں، یعنی 2 ثلث میں وہ کما کر لا کر دے گا. ویعتق من الثانی ثلثه، ثانی میں سے بھی اس کا ثلث آزاد ہو جائے گا. وہو عشرون، اور اس کا ثلث تو کتنا ہے؟ 20 ہے. ویسعا فی اربعین، اور وہ سعی کرے گا 40 میں، یعنی وہ کما کر لا کر دے گا. فیضرب کل بقدر وصیتہ، فیضرب، پس حصہ لے لے گا کل، ہر ایک، بقدر وصیتہ، اپنی وصیت کے بقدر ہر ایک اپنا حصہ لے لے گا. وہ ان کا نا زائد تن علی الثلثی، اگرچہ وہ وصیت ثلث سے زائد تھی لیکن اس کو لغو نہیں کیا، اس کا اعتبار کیا. وصورت الدراہم المرسلتی، دراہم مرسلہ، مرسل کا معنی ہے آزاد، آزاد جس میں کوئی قید نہ ہو، جس میں کوئی قید نہ ہو، اس کو آزاد. جانور کو آزاد چھوڑ دیا تو کہتے ہیں ارسل البہیمتا، بات سمجھ میں آ گئی، آزاد چھوڑ دیا. اسی طرح امام مالک رحم اللہ کے مذہب میں ہم تو ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہیں، امام مالک رحمہ اللہ کے مذہب میں ہاتھوں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں، جیسے رکوع کے بعد ہم ہاتھوں کو باندھتے نہیں ہیں، کھلا چھوڑ دیتے ہیں. تو امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک نماز میں ہاتھوں کو باندھتے نہیں ہیں، کھلا چھوڑ کر نماز پڑھتے ہیں، اس کو ارسال کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ارسال. اچھا جی، تو ارسل یرسل ارسال، تو دراہم مرسلہ کا معنی ہے آزاد درہم، یعنی جس میں ثلث ربع وغیرہ کی قید نہ ہو. ایک شخص نے زید کے لیے وصیت کی، میرے مرنے کے بعد زید کو 50 درہم دے دینا، 50 دینار دے دینا، 50 دینار، اور اس کا کل مال 100 دینار ہے، تو گویا آدھے کی وصیت کر رہا ہے. کتنے کی؟ آدھے کی وصیت. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں یہاں وصیت مطلب 2-3 آدمیوں کے لیے وصیتیں کی ہیں، ایک کے لیے 50 کی ہے، ایک کے لیے 60 کی ہے، ایک کے لیے 100 کی ہے. تو وہ فرماتے ہیں یہ اگرچہ اس کے ثلث مال سے زائد کی وصیتیں ہیں لیکن یہ لغو نہیں، کیونکہ یہ دراہیم مرسلہ ہیں. یہ کیا ہیں؟ پچھلے مسئلے میں اس نے اپنی زبان سے کہا تھا میں اس کے لیے کل مال کی وصیت کرتا ہوں، اور اب کل کا لفظ نہیں بول رہا، کل یا نصف یا 2 ثلث
یہ لفظ نہیں وہ بول رہا, بلکہ لفظ کیا بول رہا ہے, مقدار ذکر کر رہا ہے کہ اس کو میرے مرنے کے بعد 50 دینار دے دینا. تو اب ہم مرنے کے بعد دیکھیں گے, مثلا دو وارث سمجھ لو, بلکہ یہی صورت بنا لو, ایک شخص ہے اس نے وصیت کی میرے مرنے کے بعد 30 دینار زید کو دے دینا اور 60 دینار بکر کو دے دینا, اور جب وہ مر گیا دیکھا تو اس کے پاس کل مال ہی 90 دینار ہیں, اس سے زیادہ مال ہی نہیں ہے. تو اب دیکھو امام صاحب کا اصول تو کیا ہے, ثلث سے زائد وصیت لغو ہوتی ہے, اور بکر کے لیے تو اس نے 60 دینار کی وصیت کی ہے, تو اصول کے مطابق 30 دینار کی وصیت بالکل لغو ہونی چاہیے, اور یوں سمجھنا چاہیے زید کے لیے بھی 30 دینار کی وصیت اور بکر کے لیے بھی 30 دینار. لیکن نہیں, امام صاحب یہاں ثلث سے زائد کا بھی اعتبار کرتے ہیں کیونکہ یہ دراہم مرسلہ ہیں, یعنی ان میں ثلث ربع وغیرہ کی قید نہیں ہے, تو لہذا زید کے لیے کتنے کی وصیت 30 اور دوسرے کے لیے 60 اور کل مال کتنا 90. تو 90 کا ثلث کتنا 30, تو صرف 30 دینار میں یہ وصیت نافذ ہوگی. اور اس 30 میں ہم پھر دیکھیں گے, پھر دیکھو زید کے لیے کتنی وصیت 30 اور دوسرے کے لیے 60, معلوم ہوا وہ دوسرے کو زید کے مقابلے میں دگنا دینا چاہتا ہے, تو یہ جو 30 ثلث نکلا اس کے 3 حصے کر دیں گے, ایک حصہ زید کے لیے اور 2 حصے دوسرے کے لیے, تو زید کو 10 دینار دے دیں گے اور دوسرے کو 20 دینار دے دیں گے. تو دیکھا یہاں بھی امام صاحب نے ثلث سے زائد کا اعتبار کیا, اس کو لغو نہیں کیا. تو کہتے ہیں وصورت الدراہم المرسلتی, اور دراہم مرسلہ کی صورت یہ ہے کہ اوصا لزیدن بثلاثین درہما, کہ وصیت کی زید کے لیے 30 درہموں کی, وللآخر بستین درہما اور دوسرے کے لیے 60 درہم کی, ومالہ 90 درہما اور اس کا کل مال 90 درہم ہے, یضرب کل بقدر وصیتہ, حصہ لے لے گا ان میں سے ہر ایک اپنی وصیت کے بقدر, فیضرب الاول الثلث فی ثلث مالہ, تو حصہ لے لے گا پہلا شخص ثلث کا, ثلث حصہ لے گا, فی ثلث المال, کس میں سے, ثلث مال میں سے ثلث لے لے گا, والثانی ثلثین فی ثلث المال, اور دوسرا جو ہے وہ 2 ثلث لے لے گا ثلث مال میں سے, والمراد بالمرسلۃ مطلقۃ, کہتے ہیں دراہم مرسلہ سے مراد مطلق دراہم ہیں, اے غیر مقیدتین, یعنی جو مقید نہ ہو, کہ بھی انہا ثلث او نصف او نحوہما, کہ وہ ثلث ہیں یا نصف ہیں یا اس جیسا, ثلث ربع کی قید اس میں نہ ہو. وانما فرق ابو حنیفہ رحم اللہ بین ہذہ الصور الثلاث وبین غیرہا, امام صاحب نے فرق کیا ان 3 صورتوں میں اور اس کے علاوہ باقی صورتوں میں, لان الوصیت اذا کانت مقدرہ بما زاد علی الثلث صریحا, اس لیے کیونکہ وصیت جب وہ مقرر ہو اس کے ساتھ جو زائد ہے ثلث پر, صریحا صاف لفظوں میں, جب وصیت ثلث سے زیادہ کے ساتھ مقرر ہو, ایک آدمی نے دوسرے کے لیے وصیت کی کہ اس کو میرا نصف مال دے دینا, تو دیکھو یہ وصیت مقرر ہے ثلث سے زیادہ کے ساتھ, یا ایک آدمی کہتا ہے میرے مرنے کے بعد زید کو سارا مال دے دینا, تو یہ وصیت بھی مقرر ہے کس کے ساتھ, ثلث سے زیادہ کے ساتھ, لأن الوصية إذا كانت مقدرة بما زاد على الثلث صريحا, اس لیے کیونکہ وصیت جب وہ مقرر ہو اس مقدار کے ساتھ جو زائد ہو ثلث پر, صریحا صاف لفظوں میں, کن نصف و ثلثین وغیرہما, جیسے کہ نصف ہے اور 2 ثلث وغیرہ ہیں, والشرع ابطل الوصية في الزائد, اور شریعت نے تو باطل قرار دیا ہے وصیت کو زائد کے اندر, تو یکون ذکره لغوا, تو امام صاحب کے نزدیک یہ زائد کا ذکر لغو ہو گا, اس کا اعتبار نہیں کریں گے, فلا يعتبر في حق الضرب, لہذا اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا ضرب دینے میں, یوں کہیں حصہ لینے میں, بخلاف ما اذا لم يكن مقدرۃ, بخلاف اس صورت کے جبکہ وہ وصیت اس طرح مقرر نہ ہو, بانه اي شيء من المال, بئی صورت کے وہ کتنا حصہ کتنا ہے مال میں سے, کما فی الصور الثلاث, جیسے کہ ان 3 صورتوں میں تھا. بھئی دیکھیے امام صاحب فرماتے ہیں
جب دراہم مرسلہ یا محابات یا سعایہ میں اس نے ذکر کیا تو وہاں اس نے سلس مال، ربع مال، نصف مال، سلس، دو سلس مال وغیرہ یا کل مال کی قید نہیں لگائی. اس نے کل مال کی قید نہیں لگائی. جب کل مال یا نصف یا سلسان کی قید نہیں ہے، یعنی سلس سے زائد کی کوئی قید نہیں ہے، تو پھر ان کا اعتبار کریں گے، پھر ان کا اعتبار. اور اگر کل کی اس نے قید لگائی ہے تو پھر وہ لغو ہو جائے گا. مثلا دیکھو، مثال سے میں وضاحت کرتا ہوں. دیکھو، ایک آدمی کا کل مال ہے 90 درہم، اور اس نے وصیت کی میرے مرنے کے بعد، میرے مرنے کے بعد 30 درہم زید کو دے دینا اور 60 درہم کسی اور کے لیے وصیت کی اس کو دے دینا. تو یہ جو 60 کی وصیت کر رہا ہے، یہ 60 کل مال کا کتنا بنتا ہے؟ 2 سلس. لیکن اس نے کوئی کہا 2 سلس دے دینا؟ نہیں، اس نے 2 سلس نہیں کہا. اگر وہ 2 سلس کہہ دیتا تو پھر ہم نے سلس کا اعتبار کرنا تھا، کیونکہ سلس سے زائد کو تو شریعت نے باطل قرار دیا ہے. اس نے 2 سلس نہیں کہا، اس نے 60 کا لفظ بولا ہے. 60 کا اگر سلس سے زائد والا کوئی لفظ بول دیتا پھر اس کی زائد لغو ہو جانی تھی، لیکن اس نے زائد کی بات نہیں کی، اس نے صرف اتنا کہا میرے 60 درہم فلاں کو دے دینا. تو اب اس نے سلس سے زائد کی بات ہی نہیں کی، اس نے مقدار ذکر کی. اب ہو سکتا ہے اس کے کہیں سے دینار نکل آئے، اس نے کہیں چھپا کر خزانہ رکھا تھا اور اس کا پتہ چل گیا. جب اس خزانے کا پتہ چل گیا، مثلا ایک جگہ سے اس کے 500 دینار یا درہم نکل آئے، اب بتاؤ یہ 60 اور 90 اس میں سے نافذ ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ نافذ ہو سکتے ہیں. لیکن اگر اس نے کہا ہوتا میرے مرنے کے بعد فلاں کو 2 سلس دے دینا، زید کو سلس دینا اور بکر کو 2 سلس دینا، تو امام صاحب فرماتے ہیں زید کی وصیت لغو ہے، کیونکہ اب اس سے نکلنے کی کوئی صورت نہیں. فرض کرو اس کا کل مال کتنا ہے، ابھی ہم نے بتایا 90 دینار، 90 درہم یا 90 دینار ہے، اور 500 دینار اور نکل آئے، تو کیا وصیت نافذ ہو سکتی ہے؟ 60 اور 90، اس نے 60 اور 30 کی وصیت نہیں کی، دوسری صورت ذکر کر رہا ہوں. جب اس نے کیا کہا، زید کو سلس دے دینا اور بکر کو 2 سلس دے دینا، پھر نہیں ہو سکتا. 500 دینار کہیں اور سے نکل آئے، چاہے 1000 نکل آئے، چاہے 1,00,000 نکل آئے، اس نے تو کہا 2 سلس دینے ہیں، تو وہ سارے بیچ میں آتے جائیں گے، بڑھتا چلا جائے گا. وہ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اب فرق سمجھ میں آ گیا کہ اگر وہ مقدار ذکر کرتا ہے تو سلس، نصف یا 2 سلس وغیرہ یا کل کی قید نہیں لگاتا تو پھر ان کا اعتبار کریں گے، لیکن اگر وہ نصف یا 2 سلس یا کل کہتا ہے تو پھر وہ لغو، کیونکہ اس سے تو جان چھڑانے کی کوئی صورت نہیں، وہ شرعاً باطل ہیں تو ان کو لغو قرار دے دیں گے، ان کو پورا کیا ہی نہیں جا سکتا، کوئی صورت ہی نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں بخلاف ما اذا لم یکن مقدرتن، بخلاف اس کے کہ جب وہ مقرر نہ ہو، یعنی نصف و سلسان وغیرہ سے، بانہ ای شئی من المال، بئی صورت کے وہ کتنا ہے مال میں سے، یعنی نصف ہے یا 2 سلس ہے، کما فی سور سلاسی، جیسے کہ ان 3 صورتوں میں تھا، ان میں کہیں بھی نصف یا سلسان وغیرہ کا ذکر نہیں تھا، بس ایک مقدار ذکر تھی. فَإِنَّهُ لَيْسَ فِي الْعِبَارَةِ مَا يَكُونُ مُبْطِلًا لِلْوَصِيَّةِ، اس لیے کیونکہ عبارت میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو باطل کر دے وصیت کو. یہاں عبارت میں کوئی چیز نہیں ہے جو وصیت کو باطل کر دے. ہاں اگر وہ کہہ دیتا نصف دے دینا تو شریعت باطل کر دے گی سلس سے زائد کو. وہ کہتا ہے کل دے دینا، تو لفظوں میں ہی ایسی چیز ہے جس کو شریعت کیا کر دیتی ہے، باطل. تو فَإِنَّهُ لَيْسَ فِي الْعِبَارَةِ مَا يَكُونُ مُبْطِلًا لِلْوَصِيَّةِ، اس لیے کیونکہ عبارت میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو وصیت کو باطل کر دے. کما اذا اوصى بِخَمْسِينَ دِرْهَمًا، جیسے کہ اس نے وصیت کی 50 درہم کی، وَاتَّفَقَ مَالُهُ 100 درہمٍ، اور اتفاق ایسا ہوا کہ اس کا مال کتنا تھا، 100 درہم تھا. فَإِنَّ الْوَصِيَّةَ غَيْرُ بَاطِلَةٍ بِالْكُلِّيَّةِ، تو پھر اس کی یہ وصیت باطل نہیں ہے پورے طور پر. لِمْكَانِ يَسْهَرَ لَهُ مَالٌ فَوْقَ الْمِئَةِ، اس لیے کیونکہ امکان ہے کہ شاید اس کا مال ظاہر ہو جائے 100 سے زیادہ، کہیں اور سے اس کا مال مل جائے.
لیکن اگر یہ کیا کہہ دیتا نصف مال دے دینا پھر تو اور مال مل بھی جاتا وہ بھی اس کے اندر ہی آتا چلا جاتا اور نصف بڑھ جاتا اس پر عمل کی کوئی صورت تھی ہی نہیں. وَإِذَا لَمْ تَكُنْ بَاطِلَةً بِالْكُلِّيَّةِ اور جب یہ پورے طور پر باطل نہیں ہے تو تکون معتبرتن فی حق الضرب تو یہ جو تین صورتوں میں جو زائد ہوگا وہ معتبر ہوگا ضرب کے حق میں بھی. وَهَذَا فَرْقٌ دَقِيقٌ شَرِيفٌ اور یہ فرق جو ہے دقیق باریک ہے شریف بلند رتبے والا ہے بلند بڑا باریک فرق ہے اور بڑا شریف یعنی بلند رتبہ فرق ہے ہر ایک اس تک نہیں پہنچ سکتا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی سمجھ حل ہو گیا کہ نہیں صحیح. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ منافل نہیں کریں گے پھر بھی صحیح کرے گا اسے غلام سیاہ کی صورت میں اور درہم اور اسلحہ کی صورت میں بھی جی زیادہ کا اعتبار کس طرح یہ پوچھ رہے ہیں بھائی کہ زیادہ کا اعتبار کیسے ہوگا مل تو ان کو پھر بھی کس میں سے رہا ہے سلس میں سے رہا ہے کیسے بھائی دیکھو نا پچھلے مسئلے میں اس نے زید کے لیے وصیت کی تھی سلس مال کی اور دوسرے کے لیے وصیت کی تھی کل مال کی. ہم نے کہا تھا دوسرے کے لیے بھی کل نہیں بلکہ اس کو بھی کیا سمجھو سلس ہی سمجھو کیونکہ سلس سے زائد کی تو شریعت اجازت نہیں دیتی. تو سلس تو دونوں کے لیے گویا سلس کی اجازت جب دونوں کے لیے سلس تو گویا دونوں کے لیے برابر مال جب دونوں کے لیے برابر مال تو آدھا سلس ایک کو دے دو اور آدھا سلس دینا تو سلس میں سے ہی ہے لیکن اب برابر دو. حالانکہ اس نے ایک کے لیے سلس کہا ہے دوسرے کے لیے کل کہا ہے اور یہ تو تقاضا کرتا ہے دوسرے کو زیادہ ملنا چاہیے لیکن امام صاحب زیادہ کا اعتبار نہیں کرتے زیادہ کا اعتبار لیکن یہ محابات سے آیا دراہم مرسلہ میں دیکھو ایک کے لیے کم کی وصیت ہے ایک کے لیے زیادہ کی ہے اور وہ زیادہ سلس سے زیادہ ہے لیکن امام صاحب اعتبار کرتے ہیں اور وہ جو سلس جب دونوں میں تقسیم کرتے ہیں تو ایک کو دوسرے کے مقابلے میں زیادہ دیتے ہیں یہ ہے اعتبار کرنا. بات سمجھ میں آئے زیادہ دے رہے ہیں حالانکہ ایک کے لیے مثلا اس نے کیا کہا تھا میرے مرنے کے بعد زید کو 30 دینار دے دینا اور بکر کو 60 دینار دے دینا اور اس کا کل مال ہی 90 دینار ہے تو زید کے لیے کتنے کی وصیت ہوئی 30 بکر کے لیے کتنے کی ہوئی 60 اور یہ 60 تو سلس سے زیادہ ہے کل مال ہی 90 ہے تو ہونا تو یہ چاہیے گویا بکر 30 سے زائد کی وصیت لغو ہونی چاہیے گویا زید کے لیے بھی 30 کی وصیت اور بکر کے لیے بھی 30 کی وصیت اور جب دونوں کے لیے برابر کی وصیت ہے تو جو سلس نکلے گا دونوں کا وہ آدھا آدھا ملنا چاہیے لیکن امام صاحب فرماتے ہیں آدھا آدھا نہیں دیں گے ایک کو دوسرے سے دگنا دینا ہے کیونکہ وہ جو زائد ہے اس کا بھی اعتبار کریں گے وہ ہم دے تو نہیں سکتے کیونکہ دینا تو سلس میں سے ہی ہے لیکن اس کا اعتبار کریں گے لہذا اب سلس کے 3 حصے کریں گے زید کو 1 حصہ اور دوسرے کو 2 حصے کا نفع دے دیں گے. اب بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح چلیے بس بھائی. ھذا ھو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام.